अपने अपार्टमेंट के लिविंग रूम में बैठी ज़ारा तेजी से फोन फेंक के उठी। दौड़ के बेडरूम में गई, अलमारी खुली, घुटनों के बल जमीन पर बैठी और जल्दी जल्दी लॉकर का कोड पंच किया। अंदर बहुत से कागजात, चेक बुक्स और कैश की गड्डियां तरतीब से रखी थीं। कुछ ज्वेलरी बॉक्सेस भी थे। उसने चेक बुक निकाली, सफ़े पलटाए। कब कब पेमेंट की थी मैंने उसे? उसने उन चेक्स की नकलें निकाली जब उसने पैसे निकलवाए थे। साथ ही प्रिंट शुदा इनवॉइस भी रखे थे जिन पे किसी कंपनी का नाम दर्ज था। ये तमाम रकम उसने बैग्स के लिए निकाली थी। कागजों पर यही दर्ज था। वो बैग्स खरीद कर उसने बाद में बेच दिए थे। कागजी ट्रेल मुकम्मल और शफाफ थी। वो कुछ भी साबित नहीं कर सकता, कुछ भी नहीं। माहिर कभी यकीन नहीं करेगा। ज़ारा मॉडर्न लड़की थी। उसे क्या पता जादू टोने की बातों का। वो कहाँ यकीन करती है इन बातों पर। अलमारी बंद करके वो उठी और बुड़बुड़ाती हुई लिबास की सिलवटें दुरुस्त करने लगी। उसकी रंगत फीकी थी और पेशानी पे कतरे थे। किसने कहा मैं माहिर को कुछ बताऊंगा? फिर कौन? ओ बाबा। वो बाबा के पास जाएगा। बाबा को तो वैसे ही जादू पर आज तक यकीन नहीं आया। बाबा कभी उसका यकीन नहीं करेंगे। और और उसने ये नहीं किया बाबा के साथ। उसने कुछ नहीं किया। किसी तस्बीह की तरह वो बार बार दोहरा रही थी। दोपहर ढल रही थी जब कार एक स्याह जालीदार गेट के सामने रुकी। गेट खुलता गया और माहिर कार अंदर ले आया। बाहर निकलकर माला ने चेहरा उठा के देखा। सामने 3 दराज कद इमारतें साथ साथ खड़ी थीं, जैसे टावर्स हों। अभी उसे इस शहर के रास्तों की इतनी समझ न थी कि वो बिना जीपीएस के जान पाती कि ये कौन सा इलाका था। उसने अपने बैग का हैंडल थामना चाहा, लेकिन माहिर ने वो उससे ले लिया। वो खामोशी से उसके साथ चलने लगी। अभी उससे कुछ पूछना बेकार था। रिसेप्शन से गुजरते हुए माहिर ने काउंटर पे बैठी लड़की को सर के खम से सलाम किया था। यानी वो यहाँ आता जाता रहता था। लिफ्ट में तमाम रास्ता खामोशी से कटा। वो चुपचाप खड़ी रही। धाती दरवाजों में उन दोनों का अक्स दिखाई दे रहा था और दरमियान में माला के बैग्स थे, भूरे बैग्स। दरवाजे जुदा हुए और वो किसी जानी पहचानी सिमत की तरफ बढ़ गया। ये नीम ख्वाबेदा से बत्तियों से रोशन राहदारी थी। एक दरवाजे के सामने माहिर रुका। वहां पहले ही सूट में मलबूस 2 आदमी खड़े थे। एक ने तेजी से उसका बैग ले लिया। तब उसकी निगाह दरवाजे की तख्ती पे पड़ी। दिल धक से रह गया। फरीद लॉर। चौंक के उसे देखा। वो कोट पंच कर रहा था। दरवाजा क्लिक से खुल गया। माहिर एक तरफ हटा और उससे अंदर जाने का इशारा किया। मेरे घर में खुश आमदीद। कशमाला मुबीन ने बेयकीनी से उसे देखा, फिर घर के दरवाजे को। वो उसे अपने घर ले आया था। क्या सोच के? उसका दिमाग एकदम भग से उड़ गया था। माला। वो उसे चलने के लिए कह रहा था। वो सर को खम देती आगे बढ़ गई। एक रोशन कॉरिडोर सामने था। लेवेंडर की खुशबू नतनों से टकराई। वो अंदर दाखिल हुई। उसकी स्याह किटन हील्स की ठक ठक सुनाई देने लगी। क्या वो उसे यहाँ रहने को कहना चाहता था? उसका दिमाग दुरुस्त था। वो उसके साथ अंदर नहीं आया था। वो पीछे मुड़ के न देख सकी। दरवाजा बंद हो गया। शल जहन के साथ वो लिविंग रूम तक पहुंची। वो स्याह सफेद सा डुप्लेक्स यानी 2 मंजिला अपार्टमेंट था। ऊंचे स्याह पर्दे सिमटे हुए थे और सफेद शेफून के पर्दे खिड़कियों के आगे बराबर थे। स्याह एल शेप सोफा, स्याह सफेद और सुरमई सा ओपन किचन। इस ब्लैक एंड व्हाइट मंजरनामे में रंगीन शह सिर्फ एक पिस्ता कद हाउस कीपर थी, जो उसकी तरफ बढ़ी और खुश अखलाकी से अपनी जबान में कुछ कहने लगी। उसने हल्का सा सर हिलाया। समझ में कुछ ना आया। दूसरी रंगीन शय के स्टैंड पे जमा चौकटा फ्रेम था। उस पे कुछ बना हुआ था। सर ट्रॉली में रंगीन धागे रखे हुए थे। हाउस कीपर अब उसको बैठने के लिए कह रही थी। उसे मेंटल शेल्फ के साथ रखी विंग चेयर्स दिखाई दी। वो जूतों से चलती एक चेयर तक आई और गैर आरामदेह अंदाज में उसके बैठी। उसका दिमाग दुरुस्त था। एक सुनहरे कुत्ता न जाने कहां से जीने फलांगता नीचे आया। पहले लाउंज के किनारे खड़े होकर खूब भौंका। फिर देखा कि वो मुतवज्जो नहीं है तो चुपचाप खिड़की के साथ लंबा लेट गया और थोड़ी जमीन पर रख ली। वो बिल्कुल उलझी हुई सी बैठी थी। उसने नहीं देखा हिलाल कब अपने कमरे से निकली है, कब नाप तोल के कदम रखती वहां तक आई है। उसने हाउस कीपर की आवाज सुनी। वो हिलाल को कुछ बता रही थी। हिलाल सुने बगैर सोफे तक आई। सोफा शाल उठाकर उजलस में टेपेस्ट्री के ऊपर फैलाने लगी, यहां तक कि वो ढक गई। माला तब चौंकी जब हिलाल उसके करीब आ चुकी थी। कैसी हो माला? हिलाल उसके गले से लग के अलहदा हुई। भूरी आंखें माला के पीछे किसी गैर मरई नुक्ते पे जमी थी। ठीक, सब ठीक। तुम परेशान हो माला? रिलैक्स, तुम यहाँ महफूज हो। फैजी हानम, माला के लिए पानी लाएं।
وہ اسے نرمی اور سکون سے کہہ رہی تھی۔ اس کا ہاتھ پکڑ کے وہ اس کے قدموں کے قریب کشن کے سہارے بیٹھ گئی۔ تھینکس۔ وہ پھیکا سا مسکرائی۔ پہلو بدلا، ذہن جاگنے لگا۔ سیاہ سفید اپارٹمنٹ، کچھ یاد آیا تھا۔ لاہور میں جب وہ کیف کے پیچھے گئی تھی، اس کے اپارٹمنٹ، وہ بھی انہی دو رنگوں میں آراستہ تھا۔ وہ انہی دو رنگوں کے کپڑے عموماً پہنتا تھا۔ کیا اسے یہی دو رنگ پسند تھے؟ پھر پرپل کیوں؟ آہٹ پر وہ چونکی۔ ماہر اب اندر آ رہا تھا۔ جرابوں سے چلتا ہوا وہ لاؤنج کے دہانے پر رکا۔ وہ سامنے ونگ چیئر پر بیٹھی تھی، پیروں میں جوتے تھے۔ ماہر نے بے اختیار فیضی خانم کو دیکھا جو ان جوتوں کو ہی دیکھ رہی تھی۔ ماہر کے دیکھنے پر جھیم کی کچن کی طرف چلی گئی۔ ماہر، یہ تمہارا گھر ہے؟ وہ بے چین سی کرسی کے بالکل کنارے پر بیٹھی تھی، جیسے بھاگ جانے کو تیار۔ وہ ساتھ والی ونگ چیئر پر بیٹھا۔ میں چاہتا ہوں کہ تم یہیں پر رہو۔ دروازے پر میرے گارڈز ہیں۔ عمارت سیکیور ہے اور تم میری نظروں کے سامنے ہوگی۔ کشوالا نے بے یقینی سے پلکیں دوبارہ جھپکائیں۔ ادھر، تمہارے گھر میں؟ انگلی سے زمین کی طرف اشارہ کیا۔ میرے گھر میں نہیں، ساتھ والے اپارٹمنٹ میں۔ اس نے پیشانی چھوئی۔ نیکسٹ ڈور کی بات کر رہا ہوں۔ اوہ، اس کے تنے اعصاب ایک دم سے ڈھیلے ہوئے۔ وہ بھی ہمارا ہی ہے۔ اسی کا ٹوین اپارٹمنٹ ہے اور ڈیوپلیکس ہے۔ بیسک سا فرنیچر ہے اس میں۔ ہم نے رینٹ پر چڑھانے کے لیے لیا تھا، ابھی خالی ہے۔ بس 2 ماہ کی بات ہے، تم آرام سے وہاں رہو۔ ہاتھ اٹھا کر اسے بولنے سے روکا۔ یہ مت کہنا تم رینٹ ادا کرو گی، تم اس کو افورڈ نہیں کر سکتی۔ مالا کے لب بھنج گئے۔ آنکھیں چھوٹی کر کے اسے گھورا۔ میں کرایہ دوں گی بھی نہیں، کیونکہ میں اپنی مرضی سے یہاں نہیں آئی۔ گڈ۔ اردل تمہارا سامان اور پودے لائے گا۔ تمہیں گروسری میں جو چاہیے ہو فیضی خانم، اس سے لے سکتی ہو۔ اس کے سینے میں ایک عجیب سا احساس اٹھا۔ ٹھنڈا کنٹینر، بند دروازہ۔ میں قید ہوں کیا؟ ماہر کے تاثرات نرم ہوئے۔ میں تمہیں قید کیوں کروں گا؟ تم جب اور جہاں چاہے آ جا سکتی ہو، بس احتیاط سے۔ باقی یہاں رہنے سے تمہاری حفاظت پہلے سے بہتر ہوگی اور مجھے سکون رہے گا کہ تم محفوظ ہو۔ کیا تم مجھ پر بھروسہ کر کے یہاں رہ سکتی ہو؟ وہ آگے کو جھکا اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ اس کے چہرے کی لکیریں ڈھیلی پڑی۔ وہ اس کی حفاظت چاہتا تھا۔ وہ اس کو اپنا اتنا قیمتی اپارٹمنٹ دے رہا تھا کیونکہ اسے اس کا خیال تھا۔ اسے اس کی نیت پر شک نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ ماہر فرید کے احسانات بڑھتے جا رہے تھے۔ مالا؟ بیربل کی آواز پہ وہ چونکی۔ وہ ابھی کمرے سے باہر نکلا تھا۔ اسے دیکھ کر خوشگوار حیرت چہرے پہ آئی۔ مالا، آج ڈنر ہمارے ساتھ کرے گی؟ ماہر اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ بہت اچھا۔ بیربل نے پہلے مالا کے جوتوں کو دیکھا، پھر ونگ چیئر کو، پھر واپس ماہر کو۔ ہلکی سی مسکراہٹ چہرے پر اود آئی۔ ابرو اٹھایا۔ اچھا لگا تمہیں یہاں بیٹھے دیکھ کے مالا۔ مسکرا کے اونچا سا بولا، پھر باہر کی طرف جاتے ماہر کے پیچھے لپکا۔ مجھے تم سے بات کرنی۔ میں ابھی کام سے جا رہا ہوں، ڈنر پر ملاقات ہوگی۔ وہ سنے بغیر آگے بڑھ گیا۔ اس کا رخ کمرے کی جانب تھا۔ بیربل نے سوچتی نظروں سے مالا کو دیکھا۔ یہ زیادہ بہتر ہے، اب ڈنر پر بات ہوگی۔ تم ہوگی نا؟ قدر امید سے اسے دیکھا۔ مالا کے سامنے ماہر خود پہ قابو رکھ لے گا۔ وہ تکان سے مسکرا دی۔ وہ تھک گئی تھی۔ زیاد سے ملاقات، پیکنگ، ذہنی الجھن۔ بیربل کے چہرے پہ تھکی ہوئی پھیکی سی مسکراہٹ ڈر آئی۔ ماہر کی باہر آنے تک بیربل جا چکا تھا۔ اس نے تعدیبی نظروں سے ماہر کو دیکھا۔ کیا تم نے ابھی تک اس سے بات نہیں کی؟ بات کر کے اس کے لیے اعتراف آسان کر دوں؟ آستین پیچھے موڑتے ہوئے ابرو اٹھایا۔ مالا نے افسوس سے نفی میں سر ہلایا۔ تم کیوں اس کے ساتھ؟ دیکھو اور سیکھو۔ مسکرا کے وہ آگے بڑھ گیا۔ گزرتے ہوئے ہلال کے بالوں پر ہاتھ پھیرا جو خاموشی سے وہاں بیٹھی تھی، یوں جیسے اس محفل کا حصہ نہ ہو۔ جب فیضی خانم مالا کے ساتھ اس کا سامان سیٹ کروانے وہاں سے چلی گئی تو ہلال اٹھی اور بدقت ٹیپسٹری کو اسٹینڈ سے اتارنے کی کوشش کرنے لگی، مگر وہ بنا آنکھوں کے ان پیچ و خم کو نہیں دیکھ سکتی تھی جو ان دونوں کو آپس میں جوڑے ہوئے تھے۔ تھک کے اس نے اسے چھوڑ دیا اور اس کی ڈھانکی ہوئی شال کی گرہیں لگانے لگی تاکہ وہ ہوا سے پھسل نہ جائے۔ وینکور میں 2 ہی موسم ہوتے تھے، سرما کا موسم اور کنسٹرکشن کا موسم۔ سچ شکر کے نومبر کی آمد سے بہت پہلے ہی کنسٹرکشن سیزن ختم ہو چکا تھا اور مہبینہ مبین کے سفید اجلے سے گھر کے باہر ٹھنڈی سی خزاں اپنے خوبصورت رنگ بکھیرے ہوئے تھے۔ جگہ جگہ گھروں کے باغیچوں میں نارنجی حلوہ کدو رکھے تھے۔ خزاں حلوہ کدو کا موسم تھا اور ماہی اس وقت کچن میں کھڑی پمکن اسپائس کے ساتھ ایک گرم ڈرنک بنا رہی تھی۔
بچوں کے کمرے سے ان کے بولنے اور کارڈ سے کھیلنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ کاؤنٹر پر ان کا بچا ہوا کھانا رکھا تھا جو اب اسے ہی کھانا تھا، کیونکہ ماں کا مادہ ہوتا ہی ڈسٹ بن ہے۔ اس کو ختم کرنے کے ساتھ ڈرنک بن گیا تھا۔ یہ وقت تھا جب جاب اور بچوں کے کاموں میں الجھی ماہی کو قدرے فارغ ملتا تھا۔ گرما گرم ڈرنک اس نے منگ میں انڈیلی، آنکھیں بند کر کے اس کو سونگا۔ واہ! پھر وہ کھڑکی کے ساتھ رکھی آرام دہ کرسی پر آ گئی، کتاب اٹھا کے گود میں رکھی، شال ٹانگوں پر ڈالی اور پیر اوتمن پر رکھے۔ مگ اور کتاب کو ساتھ ساتھ رکھ کے تصویر کھینچی۔ مگ ایک طرف رکھا اور چند منٹ فلٹر میوزک سیٹ کر کے سٹوری پوسٹ کی۔ پھر ایک گھونٹ بھرا۔ واہ! شاندار! باہر خزاں کے زرد نارنجی رنگ بکھرے تھے اور سامنے کتاب کھولی تھی۔ سائڈ ٹیبل پر رکھ کے مگ سے بھاپ اڑ رہی تھی۔ بچے مصروف تھے، آج کے کام مکمل تھے۔ یہ ایک آئیڈیل دن تھا۔ زندگی خوبصورت تھی۔ اس سے مسکرا کر کتاب سامنے کی۔ ابھی 2.5 صفحے ہی پڑھے تھے کہ اچانک سے کچھ زور سے کھڑکی پر آن گرا۔ وہ ڈر کے اچھلی، کتاب چھوٹی، مگ اوندھا ہو گیا۔ کھڑکی کے شیشے پر خون کی دھاریں تھیں، جیسے کسی نے خون سے بھرا جگ وہاں انڈیل دیا ہو۔ ماہی نے چیخ روکنے کے لیے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ مگ سے بہتر ڈرنک کارپیٹ کو بھگو چکا تھا اور وہ خوفزدہ سی کھڑی بے یقینی سے سرخ شیشے پہ دیکھ رہی تھی۔ بوندیں ٹپک ٹپک کے نیچے جا رہی تھیں اور باہر فرش میں جذب ہو رہی تھیں۔ ماہ بینا کی ٹانگوں سے جان نچڑنے لگی۔ اتنے برس بعد کیا پھر سے؟ کشمالہ مبین کا نیا اپارٹمنٹ فرید لار کی نقل تھا۔ وہی آرکیٹیکچر، ویسے ہی کمروں کی ترتیب، درمیان میں سیڑھیاں، البتہ رنگ اور فرنیچر بالکل مختلف تھا۔ جہاں فرید لار سیاہ سفید رنگوں سے پرتعیش انداز میں سجایا گیا تھا، وہیں اس اپارٹمنٹ میں نام کے سفید پردے تھے اور واجبی سا آئیکیا کا فرنیچر۔ صرف ایک بیڈ روم فرنش تھا، باقی خالی خالی تھا۔ البتہ فرید لار کی نسبت یہاں روشنی زیادہ تھی، کھلا، ہوادار۔ اردل شام میں اس کے پودے لے آیا تو انہوں نے سارے میں سبز رنگ بھر دیا۔ البتہ اس اپارٹمنٹ کی فضا میں ماہر فرید کے بڑھتے ہوئے احسانات کا بوجھ بھی تھا، جس کے باعث وہ چند منٹ بعد ہی برا محسوس کرنے لگی تھی۔ اسے عبد المالک فلیق کی نگاہیں اور ان میں پنہا تشویش یاد آئی۔ کیا وہ اپنی حفاظت کے لیے ماہر کو غیر محفوظ کر رہی تھی؟ مگر وہ اور کیا کرتی؟ ایک ہائپر انڈیپینڈنٹ عورت کی طرح اتنے برس اپنا خیال خود رکھ رکھ کے وہ تھکنے لگی تھی۔ کم از کم کوئی تھا جسے اس کی حفاظت کا خیال تھا۔ یہ وہ پہلا فیملی ڈنر نہیں تھا جس میں ماہر اور وہ ایک میز پر بیٹھے تھے۔ اسے معید کی شادی سے پہلے والا ڈنر یاد آیا۔ البتہ امید تھی کہ آج کا ڈنر آکورڈ نہیں ہوگا۔ ڈنر ڈائننگ ہال میں سجایا گیا تھا۔ یہ ہال لیونگ روم کا دوسرا حصہ ہی تھا، البتہ درمیان میں سیڑھیوں کی وجہ سے یہ دکھائی نہ دیتا تھا۔ یہاں کھڑکی نہ تھی، بس دیوار گیر آئینہ لگا تھا جس میں مالا کو ایک دوسری ڈائننگ ٹیبل اور اس پہ براجمان 3 افراد دکھائی دے رہے تھے۔ ایک سیاہ لانگ ڈریس میں بیٹھی سبز آنکھوں والی لڑکی جس کے بال بندھے تھے اور کانوں میں ننھے موتی تھے، ایک مقابل بیٹھی گھنگریالے بالوں اور جھکے سر والی لڑکی، اور ایک سربراہی کرسی پر براجمان سیاہ شرٹ اور پینٹس والا آدمی جو مسلسل اپنے فون پر لگا تھا۔ اس ڈنر کی چوتھی شریک خاموش تھی، وہ خاموشی جس سے بیربل کے وہ منتظر تھے۔ بیربل کی جگہ ہلال کے ساتھ تھی۔ اس پہ چارجر، پلیٹس، کٹلری، نیپکن سب بچھا تھا۔ فیضی خانم کچن میں خاموشی سے منتظر تھی، کب وہ آئے، کب سروس شروع ہو۔ یہ خاموشی چند لمحے بعد مالا کو مزید بوجھل محسوس کروانے لگی۔ شاید اسے ماہر کے فیملی ڈنر پہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ کچھ غیر آرام دہ سا تھا اس میز پہ۔ شاید وہ خود چھوٹا محسوس کر رہی تھی۔ وہ پولیس والے معاملات میں اس کی مدد کر رہا تھا، اب اس نے اسے اپارٹمنٹ دے دیا تھا۔ اس کے احسانات بڑھتے جا رہے تھے۔ شاید اسے اپارٹمنٹ لینا ہی نہیں چاہیے تھا۔ تمہارا سامان آ گیا؟ ماہر نے کلائی پر بندھی گھڑی دیکھی، پھر واپس موبائل اسکرین کو۔ وہ بدقت مسکرائی۔ سب آ گیا۔ خاموشی پھر سے چھا گئی۔ ہلال سر جھکائے پلیٹ پر انگلی پھیر رہی تھی جیسے کچھ اندیکھا سا لکھ رہی ہو۔ طویل میز کے وسط میں پھول رکھے تھے اور اونچی موم بتیاں جل رہی تھیں۔ بالآخر بیرونی دروازہ کھلنے کی آواز آئی تو اس نے جیسے سکون کا سانس لیا۔ جوتوں کی آوازیں، بیربل جوتے اتار رہا تھا، ہیلز کی ٹک ٹک۔ وہ چونکی بے اختیار ماہر کو دیکھا۔ اس سے بالآخر اپنا موبائل ایک طرف رکھ دیا تھا۔ قدم لاؤنج عبور کر کے اس طرف آتے سنائی دے رہے تھے۔ مالا کمر سیدھی رکھ کے چوکڑی سی بیٹھی تھی۔ پہلے بیربل کا چہرہ دکھائی دیا۔ آؤ بیربل۔ ماہر فرصت سے ان کی طرف متوجہ تھا۔ شام بخیر، مجھے آپ لوگوں کو کچھ بتانا ہے۔ وہ ماہر کے مقابل سربراہی کرسی کے پیچھے جا رکا۔
मैं काफी दिन से एक बात करना चाह रहा था लेकिन तुम सुनना नहीं चाहते थे, जिससे मुझे अंदाजा हो गया कि तुम जानते हो, इसलिए अब यह सरप्राइज नहीं रहा। अब वो माहिर को देख रहा था, थूक निगलता रुक रुक के कहता हुआ, मैं तुमसे चुनना चाहता हूँ। माला ने बैरबल से निगाह हटा के माहिर को देखा। उसका चेहरा संजीदा और सपाट था। फिर वापस बैरबल को। वो कुर्सी की पुश्त को दोनों हाथों से पकड़े हुए बार बार होंठों पर जबान फेर रहा था। मैंने शादी कर ली है। व्हाट? हिलाल ने चौंक के चेहरा उठाया। नासमझी की लकीरें माथे पे उभरी। सिर्फ वही नावाकिफ थी। और तुम उसे जानते हो? उसने गर्दन मोड़ के किसी को इशारा किया। हील के टिक टिक करीब आने लगी। बिल्कुल, मैं उसे जानता हूं, लेकिन क्या तुम उसको जानते हो भी? माला ने दीवार गिराने को देखा ताकि उसे गर्दन मोड़ने की जरूरत ना हो। आईने के कोने से वो आती दिखाई दे रही थी। कंधों तक आते भूरे बालों वाली लड़की, पूरी आस्तीन का सफेद फिटेड ड्रेस पहने जो जो पिंडलियों के दरमियान में खत्म होता था। कानों में सुनहरी टॉप्स, कोहनी पर एक मेटालिक बर्गन बैग जिसके लिए चंद दिन पहले उसकी क्लाइंट और तकवे की मस्जिद के सामने रो रही थी। अब वो बैरबल के साथ आ खड़ी हुई थी। माला ने आईने से निगाह हटाकर उसके असली वजूद को देखा। उसकी उंगली में बहुत सी अंगूठियां थी। एक में 3 कैरेट का डायमंड वाज़े दमक रहा था। उन सबको अपनी तरफ देखते पाया तो सादगी से मुस्कुराई। सुजैन, सर के खम से तारुफ करवाया। सौजी और मैंने शादी कर ली है। वो साथ आ खड़ी हुई तो बैरबल ने कुर्सी का किनारा छोड़ दिया। गर्दन कदरे तन गई। माला की निगाहें कोर्ट में दाएं बाएं जाती टेनिस बॉल की तरह उन दोनों से माहिर की तरफ उठ गईं। वो पीछे को टेक लगाए बिल्कुल संजीदा बैठा था। कब? 5 दिन पहले। हमने अचानक से फैसला किया, स्पर ऑफ द मोमेंट। हमें ये लगा ये हमारे लिए ठीक है। वो कह रहा था, फिर रुका, माला को देखा। सोजी, सुजैन माहिर की वकील थी। उससे माहिर का केस लड़ा था और उसको जेल से निकाला था। वो केस जिसमें वो हिचकिचाया। ज़ियाद ने उसे फंसाया था। याद करवाने के लिए शुक्रिया। वो जबरन मुस्कुराई। सोजी को सर के खम से सलाम किया। वो भी दोस्ताना अंदाज में मुस्कुराई। फिर वापस माहिर को देखा। जानती हूँ आप लोग खफा होंगे कि हमने आपको नहीं बताया। क्यों नहीं बताया बैरबल भाई? हिलाल अभी तक परेशान बैठी थी। बैरबल के चेहरे पे मलाल उभरा। आई एम सॉरी, मगर हमने जो किया वही किया जो हमें अपने लिए बेहतर लगा। सॉरी हिलाल। वापस माहिर को देखा। सॉरी माहिर। माहिर उसे नहीं देख रहा था। वो आंखों की पुतलियां सिकुड़े सिर्फ सोजी को देख रहा था। माहिर बे, वो खनकारी। मुझे अंदाजा है कि आपको बैरबल और मेरे फैसले से अफसोस हुआ होगा। दुरुस्त अंदाजा है। और ये भी कि आप बैरबल की चॉइस पे भरोसा नहीं करते, क्योंकि माजी में बैरबल के साथ ऐसे वाक़यात हो चुके हैं। मैं और बी एक अरसा दोस्त रहे हैं, सो मैं जानती हूँ कि उसकी ज़िंदगी में। आगे बोलो। उसने हाथ को घुमाया और जल्दी का इशारा किया। सोजी की चेहरे की जोत बुझ गई, लेकिन वो जल्दी जल्दी कहने लगी, मेरा मतलब है आपको यकीनन कुछ खदशात होंगे, सो आपकी तसल्ली के लिए कुछ बताना चाहती हूँ। वो उसी नरमी से कह रही थी, माहिर की आंखों में देखते हुए। मैंने और बैरबल ने एक प्रेम्प्रेस साइन किया है। प्री नेचुरल एग्रीमेंट इस मुआहदे को कहते हैं जो शादी से पहले मियाँ बीवी साइन करते हैं, जिसके मुताबिक तलाक की सूरत में दोनों एक दूसरे की दौलत या जायदाद में हिस्सेदार नहीं बन सकते। ये उमूमन तब साइन किए जाते हैं जब दोनों में से कम एक फर्द बेतहाशा दौलत का मालिक हो। माला की आंखें वापस माहिर तक आईं। उसके चेहरे की लकीरों में फर्क नहीं आया था। इस प्रीनप की कॉपी में आपको ईमेल कर दूंगी, आप अपनी तसल्ली कर लें। मैंने बैरबल से शादी एक घर बनाने के लिए की है, उसकी दौलत में हिस्सेदार बनने के लिए नहीं। फिर उसने चेहरा मोड़ के बैरबल को देखा। आंखों में नरमी थी। वो चीज़ें जिनकी वजह से औरतें बैरबल के पीछे भागती हैं, मैं वो चीज़ें बचपन से देखती आ रही हूँ। वापस माहिर को देखा और जैसे उदासी से मुस्कुराई। ये बैग्स, ये जवाहरात, ये घर और लग्जरी तातीलात, ये मेरे लिए नया नहीं है। मेरा अपना सोशल सर्किल है, एक कामयाब कैरियर है, मगर मेरी ज़िंदगी में सिर्फ एक चीज़ की कमी थी। साथ खड़े बैरबल का हाथ थमा। कंपेनियनशिप की कमी। उसकी तलाश में मैं बहुत से लोगों से मिली हूँ, बैरबल से अमीर, बैरबल से कम पैसे वाले। मगर पैसा मेरे लिए अहम नहीं है, क्योंकि मैं ये खुद कमा सकती हूँ। लेकिन बैरबल वो वाहिद शख्स है जो मुझे समझता है, जिसके साथ मैंने खुद को इतना सीन और हर्ड महसूस किया है। उसकी मुस्कुराती आंखों में गुलाबी नमी उभरी। इसीलिए जब इसने मुझे प्रपोज किया तो मैंने हाँ कर दी और हमने फौरन शादी कर ली। कुछ सोचा नहीं, कुछ देखा नहीं, सिवाय प्रेनप के। सौजी ने गहरी सांस ली। मैं वकील हूँ माहिर बे, 10 मिनट में मुआहदा बनवा सकती हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि आप मुझे लालची औरतों की कैटेगरी में डालें। हमने पैसे को पहले दिन से ही अपने ताल्लुक से निकाल लिया है। आपने मेरे साथ काम किया है, आप मुझे जानते हैं।
मैं इन चीज़ों के पीछे नहीं भागती जिनके पीछे दूसरी औरतें भागती हैं। मैं वर्किंग वुमेन हूँ, अपनी मेहनत से अपनी लग्जरीज अफोर्ड कर सकती हूँ। बैरबेल अपना काम करेगा और मैं अपना काम। हम अपनी ज़िंदगी शेयर करेंगे और एक दूसरे के साथी बनेंगे, लेकिन हम पैसे शेयर नहीं करेंगे। ये हमारा पहले दिन से मुआहदा है। माहिर बिल्कुल खामोशी से सुन रहा था। वो खामोश हुई तो हॉल में सन्नाटा छा गया। क्या आप हमसे नाराज होने के बजाय हम अपनी ब्लेसिंग्स दे सकते हैं? वो दोनों आंखों में फिक्रमंदी और उम्मीद दिए सामने खड़े थे। और तुम्हारे घर वालों की ब्लेसिंग्स? सौजी के चेहरे पर फीकी सी मुस्कुराहट उभरी। माँ नाराज है, मैंने उन्हें आज बताया है। वो अमेरिका में है और फिलहाल मेरी कॉल्स नहीं ले रही। उसने उसकी आंखों के किनारे भीगने लगे, लेकिन उसने जैसे आंसू निगल लिए। मुझे एहसास है कि हमसे गलती हुई है। हमने अपने लिए एक फैसला लेकर कुछ गलत नहीं किया, लेकिन आप लोगों को एतमाद में न लेकर गलत किया है। अगर आप इस फैसले को कबूल कर लें तो वो भी ठीक हो जाएंगी। वो रुकी, फिर दोहराया, वो मेरी माँ है। मुझे उनको मनाने के लिए भी आपकी मदद चाहिए। माला के दिल को कुछ हुआ। उसने बेख्तियार माहिर की तरफ गर्दन मोड़ी। माहिर के तासुरात नहीं बदले थे। मेरे पास कबूल करने के सिवा क्या ऑप्शन है सुजैन हानम? फैसला तुम लोग कर चुके हो। मैं सिर्फ इतना कर सकता हूँ कि फैजी हानम जोर से आवाज दी। बैरबल और सोजी का सांस रुक गया। फैजी हानम भागती हुई आई, कदरे डर के उसे देखा। आप सुजैन हानम के बर्तन लगा दें, वो आज से इस घर की मेंबर है। संजीदगी से कहते उसने कुर्सी की तरफ इशारा किया। सुजैन मुस्कुरा दी। बेख्तियार बैरबल को देखा, वो भी नर्वस सा मुस्कुराया। अलबत्ता कुर्सी पर बैठने और बर्तन लगने तक वो बार बार परेशानी से माहिर को देखता रहा, जो अब गोद में नैपकिन बिछा रहा था। खाना खामोशी से सर्व हुआ, खामोशी से खाया जाने लगा। उसे अपना आप बस एक तमाशाई लग रहा था। माहिर ने उसे क्यों बुलाया? बैरबल तो चाहता था कि वो मौजूद हो ताकि उसकी बेइज्जती ना की जाए। वो बेदिली से खाने लगी, अलबत्ता देख सकती थी कि बैरबल और सुजैन ने थोड़ा थोड़ा खाया है। डाइनिंग हॉल की फिजा अभी तक तनाव से भरी थी। माहिर ने यही अल्फाज अगर खुशदिली से मुस्कुरा कर कहे होते तो वो सब रिलैक्स्ड होते, लेकिन नहीं। क्लासिक माहिर फरीद। हम कल हनीमून के लिए निकल रहे हैं। बैरबल ने खाने के अख्ताम पर इतला दी। कहाँ जाओगे तुम लोग? वो मुस्कुराकर गुफ्तगू में शरीक हुई। शायद माहौल का तनाव कम हो। मॉन्टीनेग्रो, वो कदरे जोश से बताने लगा। अभी तक हम होटल में थे, वहीं से एयरपोर्ट जाएंगे, मगर सिर्फ 4 दिन के लिए, क्योंकि फिर सौजी को एक अहम अदालती समाअत है। ज्यादा दिन कौम से ऑफ नहीं ले सकती ना। वो मुस्कुराई। बैरबल ने बात जारी रखी। वापस आके फिर हम जो भी करना है करो, मुझे कोई इतराज नहीं है। वो कांटे में पास्ता का टुकड़ा फंसाता उसी उकताहट से बोला। मेज पर एक दफा फिर से सन्नाटा छा गया। फिर माहिर ने चेहरा उठाया। जब मैंने कहा कि मैं तुम्हारे फैसले को कबूल कर चुका हूं तो कर चुका हूं। फिर उन्हीं नजरों से सौजी को देखा। कासिम फरीद के घर में खुशामदीद। इस घर को अपना समझो। फैजी हानम कुकिंग करती हैं, तुम उनसे अपनी मर्जी का जो भी बनवाना चाहो बनवा सकती हो। फिर अतराफ में देखा। इस घर का इंटीरियर मैंने बनाया है, लेकिन तुम चाहो तो तब्दीलियां कर सकती हो। जैसे चाहो रहो, मेरी तरफ से कोई मुदाखलत नहीं होगी। नहीं माहिर, इट्स ओके। बैरबल ने बेख्तियार बात काटी। अब हमें अपनी अलग जगह पर शिफ्ट हो जाना चाहिए। उसका अंदाज नॉर्मल था कि यही इस शहर का असूल था। शादीशुदा जोड़े को जल्द अज जल्द अपनी खुद मुख्तार जगह चाहिए होती थी। हिलाल ने चौंक के सर उठाया। आप यहाँ से चले जाएंगे? दूर नहीं। बैरबल मुस्कुराया। साथ वाले अपार्टमेंट में। कशमाला मुबीन ने बहुत आहिस्ता से चम्मच कांटा नीचे रखा और निगाहें उठा के माहिर को देखा। उसे बिला आखिर समझ में आ गया था कि वो यहाँ क्या कर रही थी। साथ वाले अपार्टमेंट में? माहिर ने नासमझी से बैरबल को देखा। हाँ, वो भी तो हमारा ही है। यूं हम करीब भी रहेंगे और हमारी अपनी स्पेस भी होगी। एक उबाल सा माला के सीने में उठा, मगर अभी उसे जब्त करना था। मगर वो तो मैंने माला को दे दिया है। बैरबल और सौजी ने चौंक के माला को देखा। वो सिर्फ माहिर को देख रही थी। लब भींचे, जब्त किए, आंखों में चिंगारियां लिए। माला को? हाँ, माला को। उसका एक्स हस्बैंड वापस आ गया है शहर में। उसे एक महफूज जगह चाहिए थी। मैं उसे बलत में नहीं छोड़ सकता था। माहिर के तासुरात बिगड़े। अगर तुम फैसला लेने से पहले मुझे बता देते तो मैं ये ना करता, लेकिन तुमने मुझे इस काबिल नहीं समझा तो मैं क्या कर सकता हूँ। कशमाला बहुत से जज्बात हलक से नीचे धकेले बदिक्कत खनखारी। मेरी वजह से हम भाई बात कर रहे हैं, हमें बात करने दो। हाथ उठा के रोका। मैंने 2 महीने बाद वैसे भी लंदन चले जाना है। माला भी 1-2 माह तक चली जाएगी। दोनों अपार्टमेंट तुम्हारे होंगे, तब तक यहीं रहो या कहीं और शिफ्ट हो जाओ, तुम्हारी मर्जी है।
وہ رکا. تاثرات مزید برہم ہوئے. اب میں مالا کا سامان یہاں سے تو اٹھوا نہیں سکتا. نہیں نہیں, بالکل بھی نہیں. بیربل اور سوزی ایک ساتھ بولے تھے, نفی میں سر ہلاتے فکر مندی سے. مالا, تم آرام سے رہو, یہ میرا ہی گھر ہے, ڈونٹ وری. جی, ویسے بھی اچھا ہے نا, مجھے تو ماہر اور ہلال کے ساتھ رہنا زیادہ اچھا لگے گا, ایک فیملی کی طرح. سوزی نے کہتے ہوئے بہت امید سے ماہر کو دیکھا, مگر وہاں کوئی فرق نہیں آیا تھا. گڈ, بات ختم. وہ واپس اپنی پلیٹ پر جھک گیا. اب صرف ماہر فرید کے چمچ کانٹے کی آواز آ رہی تھی. وہ دونوں معذرت کر کے جلدی اٹھ گئے. انہیں ہوٹل جا کر پیکنگ کرنی تھی. ان کے جانے کے بعد ہلال بھی اسے خاموشی سے اٹھ گئی. اس نے بھی کھانا ٹھیک سے نہیں کھایا تھا. کھانا صرف ایک شخص نے ٹھیک سے کھایا تھا اور ابھی تک کھا رہا تھا. خاموشی پہ چہرہ اٹھا کر دیکھا. وہ کونیاں میز پر رکھے اس کی طرف پوری گھوم کے بیٹھی اسے گھور رہی تھی. کیا؟ اور میں سمجھی تم میری حفاظت کے لیے مجھے یہاں لائے ہو. تمہارا ایک اور احسان بڑھ گیا تھا مجھ پر. لیکن نہیں. سر دائیں بائیں ہلایا. تمہیں بیربل کو اس اپارٹمنٹ میں شفٹ ہونے سے روکنا تھا. اتنی جلدی تمہیں کرایہ دار مل نہیں سکتا تھا, سو تم نے مجھے استعمال کیا. کہا تھا نا, دیکھو اور سیکھو. یہ اس کی شام کی پہلی مسکراہٹ تھی. اف ماہر, اف. اس کی مٹھیاں بھینچ گئیں. الفاظ ختم ہو گئے. حیرت ہے تم نے احتجاج نہیں کیا. میں سمجھا مجھے تمہیں اپارٹمنٹ خالی کرنے سے بزور قوت روکنا پڑے گا. مالا نے گہری سانس لی, پھر اسی کے انداز میں مسکرائی. کیوں احتجاج کرتی؟ دوپہر سے تمہارے احسان کے نیچے بوجھل تھی, مگر اب تم میرے احسان تلے ہو. اچھا لگا جان کر. اس کے کندھے اس بوجھ سے آزاد ہو چکے تھے. وہ نکل جاتی تب بھی وہ ان کے ہانی مون سے لوٹنے سے پہلے تک کسی اور کو وہاں لے آتا, کرایہ دار بنا کر. پھر اسے بھی اپنے بارے میں سوچنا تھا. کچھ سمجھنے لگ گئی ہو تم مجھے. وہ مسلسل مسکرا رہا تھا. کیوں سوزین کو اس گھر میں رکھنا چاہتے ہو؟ کیپ یور اینیمیز کلوزر. وہ دشمن نہیں, تمہارے بھائی کی بیوی ہے. تم ایک فیملی بن کے بھی رہ سکتے ہو. ویسے بھی وہ لالچی نہیں ہے. وہ سر سے پیر تک عمارت میں ڈوبی ہوئی ہے. اس نے تمہاری تسلی کے لیے پرینپ سائن کر لیا ہے. تم خلوص دل سے اس کو ایک چانس دے سکتے ہو. کیا معلوم وہ بیربل کی زندگی سنوار دے. تم میری بات سن رہے ہو؟ میں کھانا کھا رہا ہوں. مالا نے افسوس سے سر دائیں بائیں ہلایا. ایسے مت کرو ماہر. بیربل کو اس سے دور کرنے کے لیے کوئی نئی پلاننگ مت کرو. تم اپنا بھائی کھو دو گے. ماہر نے پلیٹ پرے دھکیلی. نیپکن سے ہاتھ صاف کرتے ہوئے اسے دیکھا اور مسکرایا. دیکھو اور سیکھو. پھر رکا. چائے؟ نو تھینکس. مجھے بلانے کا مقصد پورا ہو گیا. گڈ نائٹ. رکائی سے کہتی وہ اٹھ گئی. وہ اٹھنے لگا لیکن اس نے ہاتھ اٹھا کر ماہر کو روک دیا. میں خود جا سکتی ہوں. کچن میں کام کرتی فیضی خانم نے پلٹ کے اسے دیکھا جو کوریڈور میں آگے جا رہی تھی. پھر گہری سانس لی. اس گھر میں نئے نئے کام ہونے لگے تھے. بیربل ایک بیوی لے آیا تھا اور ماہر ایک لڑکی کے جوتے برداشت کرنے پر مجبور تھا. اللہ اللہ. نالا کے جانے کے بعد فدید لال پھر خاموش ہو گیا. وہ اپنے کمرے کے بجائے ہلال کی جانب آیا. دروازہ اد کھلا تھا اور وہ بیڈ کے کنارے بیٹھی تھی. لالی. وہ اس کے قریب آیا. ایک ننا اسٹول کھینچا جو ڈریسنگ ٹیبل کا حصہ تھا اور اس کے سامنے بیٹھا. وہ گردن سیدھی رکھے کھڑکی پر آنکھیں جمائے ہوئے تھی. ابرو اکٹھے بھنچ رکھے تھے. بیربل بھائی نے ہمیں شادی پہ کیوں نہیں بلایا؟ اس کو لگا ہم اسے یہ نہیں کرنے دیں گے. وہ غور سے ہلال کے چہرے کے اتار چڑھاؤ دیکھ رہا تھا. وہ اچھی ہے. پھر آپ اس سے ایسی بات کیوں کر رہے تھے؟ وہ ہمارے لیے اچھی نہیں ہے. اس کی انرجی بری نہیں تھی, مختلف تھی. وہ بیربل بھائی کے ساتھ آنے والی لڑکیوں سے مختلف تھی. وہ واقعی اس گھر میں فیملی کی طرح رہنا چاہتی ہے. پھر آپ کیوں؟ میں چھٹی حص سے زیادہ اپنی 5 حیثیت پر بھروسہ کرتا ہوں ہلال. اب کیا ہمارے گھر کا ہر ڈنر ایسا ہی ہوگا؟ ٹینشن میں. وہ چند لمحے کے لیے خاموش ہو گیا. میں کچھ اور پوچھنے آیا ہوں. ہلال اسی طرح چہرہ کھڑکی کی طرف موڑے بیٹھی رہی. اس زاویے سے باہر صرف آسمان دکھائی دے رہا تھا. تم نے مالا سے اپنی ٹیپسٹری کیوں چھپائی؟ ہلال کے ابرو چونکنے والے انداز میں اٹھے. اسی پل پرندوں کا ایک غول کھڑکی کے قریب سے گزرا. مدم سے غٹر غو سنائی دی. پھر خاموشی. کچھ چیزیں وقت سے پہلے نہیں دیکھنی چاہیے. کیا کوئی چیز تم سے پھر سے باتیں کرنے لگی ہے؟ کوئی آواز؟ کوئی ویژن؟ وہ غور سے اس کے برف جیسے چہرے کو پڑھنا چاہ رہا تھا. میں عادی ہوں. ہلال باہر دیکھتی رہی. یا شاید اپنے اندر. وہ فیصلہ نہ کر سکا. تمہیں ان چیزوں کو بلیک آؤٹ کرنا ہوگا لالی. یہ زندگی مشکل بنا دیتی ہیں. مجھے دیکھو. میں نے کرسے ہوئے یہ آوازیں سننا چھوڑ دی ہیں. ان کی طرف جتنی توجہ دو گے یہ اتنی بڑی ہوتی جاتی ہیں. توجہ ہٹاؤ تو غائب ہونے لگتی ہیں. وہ نرمی سے سمجھا رہا تھا.
अलबत्ता एक गैर आरामदेह सा एहसास पर फैलाए माहिर फरीद के कंधों पर दबाव डाल रहा था। ये एहसास कि वो उससे कुछ छुपा रही थे, और उससे बेहतर कौन जानता था कि जब हिलाल ने कुछ नहीं बताना हो तो उसने कुछ नहीं बताना। खिजा सड़क के दोनों किनारे आगे दरख्तों पे उतरी थी। वैन कवर के ये दरख्त ये उस मौसम में रंग बदल लेते थे। नारंगी, सुर्ख और भूरे माइल के दरमियान घास पे जगह जगह करारे पत्ते गिरे थे। एक घर के ड्राइववे पर आराइशी कद्दू रखे थे जो गालबन हैलोवीन की रात से अब तक पड़े थे। उस घर के मुकाबिल एक छोटा सा घर था। बाहर रखे बेंच के साथ व्हील चेयर थी जिस पर एक बूढ़ा आदमी बैठा था। पैंट्स पे लंबा कोट पहने, गर्दन में मफलर, सर पे टोपी, छोटी दाढ़ी, ऐनक, झुर्रियों ज़दा इस्तख्वानी हाथ की पुश्त पर आईवी लाइन की बाक़ियात मौजूद थी और चेहरे पर मुस्कुराहट। क्या चीज़ तुम्हें यहाँ ले आई महबीना? वो व्हील चेयर का रुख बेंच की तरफ मोड़े हुए थे जिस पर माही बैठी थी। उसकी आंखों में डॉक्टर राइट के लिए अफसोस और हमदर्दी थी। आप ठीक हैं? कैंसर का यही मसला है, एक दफ़ा लाहक हो जाए तो बस हर गुफ्तगू इसी बारे में होती है। वो मुस्कुराए, चेहरे की झुर्रियों में इजाफा हुआ। डॉक्टर राइट की बेटी ने उसे बताया था कि 2 साल पहले उन्हें कैंसर हुआ था। आखिरी चंद माह की मोहलत दी गई थी। उस मोहलत को ख़त्म हुए 1.5 साल हो चुका था और वो अब तक जी रहे थे। अलबत्ता बहुत कमज़ोर और लागर हो गए थे। कीमो के ताज़ा तरीन सेशन को चंद हफ्ते गुजर चुके थे, सो दाढ़ी और बाल वापस आने लगे थे और मुस्कुराहट तो कभी जुदा ही नहीं हुई थी। मैं दुनिया की नज़र में एक अच्छी ज़िंदगी गुजार रही हूँ शेख, यानी उसने सर झुका दिया। मेरे बच्चे हैं, शौहर है, घर है। शायद दूसरों को लगता है कि मेरे पास सब कुछ है, लेकिन सुबह शाम मेरे क्या चैलेंजेस हैं ये मैं जानती हूँ। कभी कभी बच्चे मुझे ऐसा पागल कर देते हैं कि मैं बाथरूम में छुप के जोर जोर से रोती हूँ। कभी मेरी और इबाद की ऐसी लड़ाई होती है कि हम साए तक सुनते हैं, और कभी यही बच्चे मुझे बहुत हंसाते हैं। इबाद और मैं ठीक हो जाते हैं और हम साथ ट्रैवल प्लान करते हैं। जॉब में कामयाबियां भी मिलती हैं और साथ ही ऐसे ऐसे फाइनेंशियल मसले दरपेश आते हैं कि मैं चकरा कर रह जाती हूँ। साथ रहते रहते तो जानवर भी एक दूसरे से आजिज़ आ जाए, हम चारों तो फिर इंसान हैं। हम मुख्तलिफ मूड से गुजरते हैं। जिंदगी में सब कुछ परफेक्ट नहीं है, लेकिन दूसरों को लगता है कि माही सेटल्ड है। और माही ने उदास पलकें उठाई। इतने अरसे बाद फिर से वही चीज़ें शुरू हो रही हैं। मेरी खिड़की पे खून फेंका गया है जो किसी इंसान का काम नहीं है। पुलिस को भी समझ नहीं आया कि वो कहाँ से आया है। और वो उसी मुस्कुराहट के साथ उसे देखे गए। और तुम्हें क्या महसूस हुआ? खौफ, बेबसी, कोई जादू कर रहा है मुझ पर फिर से। उसकी आंखें भीगने लगी। मैं क्या करूं? मैं कैसे सबसे निकलूं? आप मुझे कुछ पढ़ने के लिए बताएं। पक्का वादा, मैं नमाजें भी पूरी पढ़ूंगी, दुआएं भी मांगूंगी, अस्कार और तस्बीहात भी मिस नहीं करूंगी। वो जल्दी जल्दी दोहरा रही थी। और अगर किसी दिन भूल गई तो? माही गैंग से उसे देखने लगी। किसी दिन भूल जाओगी, किसी दिन दुआ मिस हो जाएगी, उस दिन जादू नकब लगाकर तुम्हारी जिंदगी में दाखिल हो जाएगा, फिर क्या करोगी? माही ने बाहम हाथ फंसा लिए, लब काटे। वो उसके बदतरीन खदशात को जुबान दे रही थे। वो उन्हें रोकना चाहती थी, लेकिन वो कह रहे थे। और अगर अस्कार को पढ़ते हुए कमी कोताही हो गई, उनका असर दूसरे गुनाहों जैसे झूठ, गीबत की वजह से जायल हो गया और जादू तुम्हारी फैमिली को नुकसान पहुंचा गया, तो उसके बाद क्या करोगी महबीना? आंसू टिप टिप आंखों से गिरने लगे। ऐसा मत कहें। औरत अपना खून बहा के अपना घर बनाती है, बच्चे पालती है। ये ख्याल कि किसी का जादू और हसद मेरी खुशियों को नजर लगा सकता है, उफ, ऐसे मत कहें। दिल खिजा के पत्तों की तरह कांपा था। तुम्हारा सबसे बड़ा खौफ क्या है? माही के जहन में छुपे सारे खौफ सामने लहराने लगे। बड़े बड़े डेमेंटर्स जो अलमारी से बाहर आ गए थे। उससे नफी में सर हिलाया। वो उनको जुबान नहीं दे सकती थी। मैं बताई देता हूँ, यही कि शौहर छिन जाएगा, बच्चे छिन जाएंगे, रिस्क छिन जाएगा, घर छिन जाएगा। नेमतों के छिनने का खौफ है ना? उसकी आंसुओं में रवानी आ गई। सर ऊपर नीचे हिला दिया। हमें जादू से खौफ नहीं आता, हमें जादू की वजह से अपनी नेमतों के छिन जाने का खौफ सताता है। जादू हमसे हर वो शय छीन लेगा जिससे हम मोहब्बत करते हैं। वो अब के सर भी नहीं हिला सकी। क्या कैंसर उन्हें मजीद दाना बना गया था या संग दिल? वो ऐसा क्यों कह रहे थे? क्या करोगी अगर जादू नकब लगाकर तुम्हारी दुनिया में दाखिल हो गया? उसने बस नफी में सर हिलाया। हवा का सर्द झोंका करीब आया और उनके गिर्द भूरे पत्ते बिखेर गया। ऊंचे नारंगी दरख्त चुपचाप खड़े अपने आसेबों समेत उनकी गुफ्तगू सुन रहे थे। आंखें नाक कटे हुए हलवा कद्दू भी उन्हीं को देख रहे थे।
میں نے کئی برس پہلے بھی تمہیں ایک نصیحت کی تھی، آج دہراتا ہوں۔ جادو توڑنے کے بہت طریقے ہیں، کچھ جادو کے ذریعے، کچھ قرآن اور مسنون اذکار کے ذریعے۔ دونوں طریقوں سے جادو کٹ جاتا ہے، مگر جادو کے خلاف انسان کا سب سے پہلا ہتھیار یہ سب نہیں ہوتا۔ اسے یاد آ رہا تھا کچھ۔ کیا کہا تھا انہوں نے؟ جادو کے خلاف تمہارا پہلا ہتھیار ہے یہ یاد رکھنا کہ جادو کس کی اجازت سے ہوتا ہے۔ انہوں نے انگشت شہادت اوپر اٹھائی۔ جادو صرف اللہ تعالیٰ کی اجازت سے ہوتا ہے۔ وہ اجازت نہ دے تو جادو اثر نہیں کرتا، اور وہ جادو کو اجازت دے دے تو تم صبح شام کتنے ہی اذکار کیوں نہ پڑھو، جادو اثر کر جائے گا۔ جو مصیبت تمہیں پہنچنی ہے وہ پہنچ جائے گی۔ پھر میں کیا کروں؟ اذکار نہ پڑھوں؟ ضرور پڑھو، وہی تو تمہیں جادو سے محفوظ رکھیں گے۔ مگر یاد رکھو، پہلا ہتھیار یہ یقین ہے کہ جادو جس کی اجازت سے ہوتا ہے وہی تمہیں اس سے نکالے گا۔ جادو سے ڈرنے کے بجائے اس کا سامنا کرنے کو تیار رہو۔ ہر انسان کو اپنے حصے کی مصیبت کاٹنی ہے۔ اگر تمہارے گھر، شوہر یا بچوں کو نقصان پہنچنا ہے تو وہ پہنچ کر رہے گا، مگر درختوں کے پتے بھی سانس روک کے سننے لگے اور ان پر بیٹھے جنات بھی۔ مگر اس نقصان کے بعد بھی اللہ تعالیٰ ہوگا جو تمہیں سنبھال لے گا۔ اس کو ایمان کہتے ہیں۔ انسان کا اتنا پختہ یقین رکھنا کہ بھلے میرے اوپر 100 جادوگر بھی جادو کرے، جب تک اللہ میرے ساتھ ہے، اول تو جادو اثر نہیں کرے گا، اور اگر کر گیا اور مجھ سے کچھ چھن گیا تو اللہ مجھے وہ لوٹا دے گا۔ مجھے مصیبت پہنچ بھی گئی تو اللہ مجھے سنبھال لے گا۔ یہ یقین جب دل میں پختہ ہو جائے تو انسان جادو کی پرواہ نہیں کرتا۔ اس کی سوچ جادوگروں کے خوف سے اوپر اٹھ جاتی ہے۔ وہ کہتا ہے تم ڈالو اپنی رسیاں اور لگاؤ اپنا کھیل تماشا، مجھے پرواہ نہیں کیونکہ میرا رب میرے ساتھ ہے۔ پھر مجھے کوئی مصیبت پہنچے یا میرا کوئی نقصان ہو یا کوئی بیماری مل جائے تو وہ میرے لیے رب کے تحفے ہیں۔ بیماری تحفہ کیسے ہوتی ہے؟ اس کی نگاہیں ان کے بوڑھے ہاتھ کی پشت پر لگی آئی ہوئی لائن تک اٹھی۔ ہر چیز اس کا تحفہ ہے، ٹریجڈی بھی، خوشی بھی۔ اللہ آپ کو دونوں تحفے تھمائے گا، اپنے ہاتھ بڑھائے رکھو۔ وہ کسی وقت کچھ بھی تھما سکتا ہے۔ جو بھی تھمائے اسے قبول کر لو، ہاتھ نیچے نہ کرو، خوف سے خود کو بند نہ کر لو، ہاتھ پھیلائے رکھو۔ اگر ٹریجڈی ملے تو اس سے نکلنے کی کوشش کرو، اگر خوشی ملے تو اس کا شکر ادا کرو، لیکن شکوہ نہیں کرو۔ انسانوں کو الزام نہ دو، جادوگروں یا جنوں سے خوف نہ کھاؤ۔ یہ تو بس ایک ذریعہ ہیں اس مصیبت کو تم تک پہنچانے میں جو برسوں پہلے تمہاری قسمت میں لکھ دی گئی تھی۔ مکتوب تحفے۔ مکتوب تحفے؟ وہ بھیگی آنکھوں سے مسکرائی۔ یعنی جو ہونا ہے میرے ساتھ وہ ہو کر رہے گا، کوئی جادو کرے یا نہ کرے، نظر لگے نہ لگے، جو مصیبت میری زندگی میں لکھی ہے وہ مجھے ڈھونڈ لے گی، اور جو تمہاری خوش قسمتی میں لکھی گئی ہے اسے تم تک پہنچنے سے کوئی نہیں روک سکتا، نہ کسی کی بد دعا، نہ کسی کا جادو، نہ کسی کی سازش۔ اس نے گیلے چہرے اور مسکراہٹ کے ساتھ سر اس بات میں ہلایا۔ یعنی میں اس امید کے ساتھ اذکار، نمازیں اور قرآن کثرت سے پڑھوں کہ یہ جادو کے خلاف میری حفاظت کریں گے، اور اگر ان کے باوجود بھی جادو کے اثر سے مجھ سے کچھ بھی چھن گیا تو اللہ ہے نا، وہ میرے اندر کوئی خیر دیکھے گا تو مجھے لوٹا دے گا ہر وہ چیز جو مجھ سے چھینی گئی تھی۔ وہ ان سے زیادہ خود کو یقین دلا رہی تھی۔ بار بار نگاہوں کے سامنے خون آلود شیشے کی دیوار آ جاتی، اور کیسے اس نے اسکرب کر کر کے اس خون کو صاف کیا تھا۔ یہ واقعات ہوتے رہیں گے، اسے ان سے ڈرنا چھوڑنا ہوگا۔ جیسے جیسے کیلنڈر نومبر کے دن آگے گزار رہا تھا، استنبول کی فضا میں خون کی بڑھتی جا رہی تھی۔ سریار کی سڑک کے کنارے کشمالہ مبین چل رہی تھی۔ پس منظر میں اپارٹمنٹ بلڈنگ کے اونچے ٹاورز کھڑے تھے۔ فون کان سے لگا رکھا تھا، لمبے بھورے کوٹ کے اوپر کراس باڈی بیگ پہنے وہ ماہی کا آڈیو میسج سن رہی تھی، جس میں اس نے کھڑکی پہ خون پھینکے جانے کی داستان اتھل پتھل سانسوں کے درمیان سنائی تھی۔ میسج سنتے ہوئے مالا کے ابرو بھنچے ہوئے اور دانت بے دردی سے ہونٹ کو چل رہے تھے۔ فون نیچے کر کے اس نے جوابی میسج ریکارڈ کرنا چاہا کہ احساس ہوا ایک سیاہ کار اس کے قریب آ کر رکی ہے۔ وہ چونک کے پلٹی۔ کار کی پلیٹ دیکھ کر ماتھے کے بل ڈھیلے ہوئے گہری سانس خارج کی وہ اس گفتگو کے لیے تیار تھے۔ پچھلی سیٹ کا شیشہ نیچے ہوا اور ماہر فرید کا چہرہ دکھائی دیا۔ میں نے کہا تھا ہم آفس ساتھ جائیں گے۔ اس کا اشارہ صبح والے ٹیکسٹ کی جانب تھا، اور میں نے جواب میں کہا تھا کہ میں اپنی عادتیں خراب نہیں کرنا چاہتی۔ وہ موبائل والا ہاتھ نیچے کیے مسکراہٹ دبائے بولے، ہم نے ایک ہی جگہ جانا ہے۔ ماہر نے ہاتھ سے اشارہ کیا، یعنی اندر بیٹھ جاؤ۔ تم نے کہا تھا میں قید نہیں ہوں، اپنی مرضی سے گھوم پھر سکتی ہوں۔ اس سردی میں صبح صبح گھوم پھر کر تم نے کیا کرنا ہے؟ کہیں میں رک کے کافی اور ڈونٹ خرید سکتی ہوں، تمہاری ججمنٹل نظروں کے خوف سے آزاد ہو کر۔ آخری دفعہ پوچھ رہا ہوں، تمہیں میرے ساتھ آفس چلنا ہے تاکہ تمہارے آفس والے مجھے بھی تمہاری طرح سمجھے، سائیکوپیتھ،
विद डॉलर्स? आंखें घुमाई। माहिर धीरे से हंस दिया। ड्राइवर दिल की मुस्कुराहट भी बैकव्यू मिरर में दिखाई दी। ये इस नाम से बेहतर है जो बैरबल की बेकरी के मुलाजमों ने उसका रखा है। क्या? सिनेचियो। कशमाला खिलखिला के हंस दी। वाकई तुम्हारा निक नेम ज्यादा बेहतर है। पिनोचियो। कशमाला खिलखिला के हंस दी। वाकई तुम्हारा निक नेम ज्यादा बेहतर है। वो अभी तक हंस रही थी। सड़क किनारे खड़ी गर्दन कार की खिड़की पे झुकाए। तुमने कभी ऑफिस वालों की तस्वीर नहीं की? किस चीज की तस्वीर? उन्होंने तुम्हें गूगल किया होगा और वो अफवाह पढ़ी होगी ना तुम्हारे बारे में, वो इंसेन असाइलम वाली। वो अफवाह नहीं है। माला चंद लम्हे कुछ बोल न सकी। अजनबी से पीछे को ही। क्या वो मजाक कर रहा था? तुम्हारी कार का नंबर 555 क्यों है? बिना सोचे समझे पूछा। हर दफा उसकी कार देखकर वो ये सोचती थी, लेकिन पूछने का मौका नहीं मिलता था। क्योंकि ये मेरा नंबर है। तुम्हारा लकी नंबर? नहीं, सेफ नंबर। उसने बटन दबाया। शीशा ऊपर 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 उठता गया और दोनों के दरमियान हाइल हो गया। कशमाला को उसमें अपना अक्स दिखाई दे रहा था। उसके सर पर जमी टोपी में से चंद बाल निकल रहे थे। बेइख्तियार बाल टोपी से अड़से तब तक कार आगे बढ़ गई। वो आंखें छोटी किए उसे दूर जाते देखती रही। उसने ये बात गुज़श्ता माह साल में चंद एक दफा सुनी थी, असली कैफ जमाल से, इंटरनेट पे की गई सर्च से और शायद किसी मुकाम पर ज्याद से भी। उसे ठीक से याद नहीं था, लेकिन तब जिंदगी में इतना कुछ चल रहा था कि बैठ के सोचने का मौका ही नहीं मिला। उस वक्त उसने यकीन भी कर लिया था, लेकिन अब जहां बहुत सारी धुन छट चुकी थी, उसका जहन ये मानने से इनकारी था कि माहिर फरीद जैसा इंसान कभी किसी जहनी अमराज के अस्पताल में दाखिल हो सकता है। साइकोपैथ ऐसे नहीं होते, या हो सकते हैं। क्या वो वाकई माहिर फरीद को जानती थी? कैफ की इमारत आज कुछ ज्यादा ही बेरौनक थी। शायद आज बहुत से वर्कर्स का वर्क फ्रॉम होम था, या शायद उसके टैब की खाली स्क्रीन उसका मुंह चढ़ा रही थी। क्या बनाए वो? कोई चीज इंस्पायर नहीं कर पा रही थी। स्क्रीन को देखते देखते जब उसकी आंखें थक गईं तो माला ने उन्हें मसला। फिर उंगलियों को देखा तो पोरों पे मस्कारे के धब्बे थे। उफ! वो कोफ से उठी और मेन हॉल की बगली राहदारी की तरफ आई जहां वॉशरूम्स बने थे। माहिर बे का नंबर 555 क्यों है? वॉशरूम एरिया की रोशनियां तेज सफेद और फिजा आर्केड की खुशबू से मुअत्तर थी। दीवार गेर आईने के सामने चंद सिंह बने थे। एक सुतून से शबनम टेक लगाई हुई थी। गर्दन मोबाइल पे झुकी थी। माला ने नल खोलते ही सवाल दागा। ये उनका नंबर है। वो बेचैनी से मोबाइल पे बटन दबा रही थी। माला ने अपने अक्स को देखते हुए गीले टिश्यू की नोक से आंख के किनारे साफ किए। लकी नंबर है क्या? फोन नंबर, कार की नंबर प्लेट, हर जगह वो इतने सारे 5 क्यों इस्तेमाल करता है? जूते से ट्रैश कैन का लेवर दबाया। उसका मुंह खुल गया। टिश्यू उसमें फेंका। ट्रैश कैन ने फौरन उसे हड़प करके मुंह बंद कर दिया। उनकी डेट ऑफ बर्थ है ना, 5 मई। ओह! माला चौंक के उसकी तरफ घूमी, लेकिन शबनम वहां मुतवज्जे नहीं थी। वो अंगूठे का नाखून दांत से कुतर रही थी। उसे अनब्लॉक तो नहीं कर दिया? शबनम ने चौंक के सर उठाया। कौन? हुलैल? नहीं, वो तो ब्लॉक्ड है। लेकिन गुलाबी पड़ते गंजे नाखून वाले अंगूठा नीचे किया और सर झुका दिया। लेकिन अब कोई और है। माला आईने की तरफ पुश्त के यूं खड़ी थी कि दोनों हथेलियां दाएं बाएं वॉश बेसिन पे जमी थी। शबनम के दांतों ने अब होंठों को कुतरना शुरू कर दिया। क्या ये हुलैल से बेहतर है? बात ये नहीं है कि वो बेहतर था या ये। शबनम ने आंखें उठाई तो ऐनक के शीशों के पार नमी थी। ये अच्छा है, मेरे स्टैंडर्ड्स पर पूरा उतरता है। लेकिन मसला वो नहीं, मसला मैं हूँ। यानी मैं एक दफ़ा फिर उससे ऑब्सेस्ड हो चुकी हूँ। हुलैल को ब्लॉक करने के बाद मुझे लगा था मैं आज़ाद हो गई हूँ और दोबारा कोई मर्द मुझे ऐसा महसूस नहीं करवाएगा, लेकिन अब। उससे मोबाइल स्क्रीन माला के सामने लहराई। चेहरा रुहासा हो गया। वही बेचैनी, वही तकलीफ, घंटों उसके मैसेज का इंतजार। वो मैसेज न करो तो मुझे परेशानी होने लगती है। मैं क्या करूं? क्या ये हमेशा होता रहेगा? हाँ, ये हमेशा होता रहेगा। क्योंकि कशमाला पलटी और नल के किनारे से 2 चीजें उठाई। एक नकली ऑर्किड का गमला और एक हैंड वॉश की बोतल। शबनम चौंक के उसे देखने लगी। ये गमला हुलैल है, वो मर्द जो जिंदगी से निकल गया। गमला जोर से संगमरमर पे रखा। और ये हैंड वॉश तुम्हारा अगला रिलेशनशिप है, वो मर्द जो आगे आएगा। हैंड वॉश की बोतल गमले से 1 फीट के फासले पर रखी। इन दोनों के दरमियान का फासला तुम्हारी नॉर्मल जिंदगी है। जब हुलैल तुम्हारी जिंदगी में था तो तुम हर वक्त बेचैन और बेकरार रहती थी। उसके एक एक मैसेज का इंतजार करती थी, लेकिन उसके जाने के बाद, माला ने उंगली से दरमियानी फासले की जानिब इशारा किया, तुम बिल्कुल पुरसुकून हो गई थी।
تمہیں کسی کے میسج کا انتظار نہیں رہتا تھا اور تمہیں لگتا تھا کہ تم خوش ہو، لیکن پھر انگلی ہینڈ واش پر رکھی، ایک نیا شخص آیا اور تم اسی بے چینی کا شکار ہو گئی۔ شبنم نے دھیرے سے سر ہلایا۔ ایسا ہی ہے، اور یہ ہمیشہ ہوتا رہے گا۔ زندگی میں نئے نئے لوگ آئیں گے اور مال آپ چیزیں اٹھانے لگے، سینیٹائزرز، ٹشو باکس، ایک اور گملہ، اور انہیں قطار میں ہینڈ واش کے آگے رکھ دی گئی۔ یہ وہ تمام مرد ہیں جو تمہیں زندگی میں ملیں گے۔ ان میں سے کسی کو تم پسند نہیں آؤ گی، کوئی تمہیں پسند نہیں آئے گا، لیکن شادی کرنا چاہتی ہو تو بہت سے لوگوں سے ملنا تو ہوگا۔ ہر دو انسانوں کے درمیان ایک گیپ ہوگا۔ شبنم غور سے اس کے ہاتھوں کو دیکھ رہی تھی۔ ہر گیپ کے درمیان تم خود کو اچھا محسوس کرو گے، آزاد، خوش، لیکن جیسا ہی کوئی مرد زندگی میں آئے گا تم دوبارہ سے اس کے آگے بے بس ہو جاؤ گے۔ مگر کیوں؟ کیونکہ یہ بے چینی اور پریشانی جو تمہیں کسی کے میسج کا انتظار کرتے وقت محسوس ہوتی ہے، وہ دراصل تمہاری زندگی کا حصہ ہے۔ تمہیں وہ ریلیشن شپ میں بہت بڑی ہو کر دکھائی دیتی ہے، لیکن جب کوئی مرد نہیں ہوتا اور تم گیپ پیریڈ میں ہوتی ہو، تب یہ مرد کی طرف سے نہیں ملتی تو تم خوش ہو جاتی ہو کہ یہ ختم ہو گئی۔ مگر یہ دوسرے معاملات میں ضرور ظاہر ہوتی ہے، تمہارے کام میں، کسی آن لائن آرڈر کے انتظار میں، کسی دوست کی ادھوری بات کو مکمل جانے کے تجسس میں۔ یہ انزائٹی تمہاری ذات کا حصہ بن چکی ہے۔ یعنی جیسے ہی کوئی مرد میری زندگی میں آئے گا، یہ انزائٹی اس رشتے میں داخل ہو جائے گی، اور جب وہ مرد چلا جائے گا تو یہ دوسرے معاملات میں گھسی رہے گی۔ اگر تمہیں اس فیلنگ سے نجات چاہیے تو مجھے گیپ کے دوران اپنی انزائٹی پہ کام کرنا ہوگا۔ بالکل۔ جب تم عام زندگی میں اس انزائٹی پہ قابو پا لو گی اور خود کو صابر اور ریلیکس رکھنا سیکھ لو گی تو یہ انزائٹی اگلے رشتے میں داخل نہیں ہوگی، ورنہ یہ ساری زندگی ہر معاملے میں تمہارا پیچھا کرتی رہے گی۔ کل کو تمہاری شادی ہو گئی تو یہ تمہارے اور تمہارے بچوں کے رشتے کے درمیان بھی آ جائے گی۔ اس لیے وہ آگے بڑھی اور چیزیں واپس اپنی جگہوں پہ رکھنے لگی۔ ابھی سے اس پہ کام کرو۔ اور کیسے کام کروں؟ کشمالا نے مڑ کے گھور کے اس کو دیکھا۔ جیسے میں نے پہلے بتایا تھا، خود سے پوچھو کہ تم کیا محسوس کر رہی ہو، تمہارے جسم میں درد کہاں ہے، اور اس درد کا رنگ یاد ہے، خود سے پوچھو۔ سیلف چیک ان۔ شبنم کسی سبق کی طرح دہرانے لگی، پھر یاد آیا، تمہارے کام کا کیا ہوا؟ تمہارے باس کے اس بورنگ آفس نے دماغ مزید بند کر دیا ہے، اس لیے میں ایسی جگہ جا رہی ہوں جہاں شاید مجھے کوئی انسپائریشن مل جائے۔ ماہر بے نے پوچھا تو کہہ دینا مالا اپنی مرضی کی مالک ہے۔ مسکرا کے کندھے جھٹکے اور آگے بڑھ گئی۔ اسے اس قرمزی عمارت کی دیواروں پر ایک بہت خوبصورت سا منظر پیٹ کرنا تھا۔ کیوں نہ وہ ایک ایسی جگہ جائے جس کی دیواروں پہ کسی نے ایک شاہکار پینٹ کر رکھا ہو۔ مالا جب پینوراما میوزیم پہنچی تو آسمان بادلوں سے سیاہ ہو چکا تھا، لیکن نہ جانے کیوں وہ برس نہیں رہے تھے۔ ہر وقت بھیگا رہنے والا استنبول آج پانی کو ترسا ہوا تھا۔ یہ ایک ایسا میوزیم تھا جہاں سیاح کم تھے اور مقامی افراد زیادہ۔ یہ اس قوم کے لیے ایک حب الوطنی سے جڑا میوزیم تھا۔ نیچے گیلری میں آویزاں فریم 1453 کی جنگ کی داستان سنا رہے تھے۔ البتہ اس کی دلچسپی کی جگہ بالائی منزل تھی۔ وہاں ایک پینوراما بنا تھا، پینٹ شدہ آسمان۔ ہال کی گولائی میں گھومتی دیواریں بھی پینٹ شدہ تھیں، ان پہ جنگ کا 3D منظر بنا تھا۔ گولے بارود کی زوردار آوازیں، آسمان کی گرج، جنگی میوزک، کہیں جرنیلوں کی للکار، دیواروں کے سامنے رکھی توپیں اور اصلی جنگی ساز و سامان۔ وہ کسی ایکسائٹڈ سے بچے کی طرح گھوم پھر کے سارے کو دیکھنے لگے۔ یوں لگتا تھا جیسے وہ کسی جنگ کے میدان میں ہو، قدیم زمانوں کی وہ جنگ جس نے اس شہر کو فتح یاب کروایا تھا۔ تب استنبول کا نام قسطنطنیہ تھا۔ تم مجھے ڈھونڈ رہی تھی، کسی نے اس کے کان کے قریب اردو میں کہا۔ وہ ایک دم ڈر کے دور ہٹی، پھر ایڑیوں پر گھومے۔ اگلے ہی پل وہ ساکت رہ گئی۔ سنہری بالوں والا نوجوان اس کے سامنے کھڑا تھا، جیبوں میں ہاتھ ڈالے، چہرے پہ مسکراہٹ، ہوڈی کی ٹوپی سر پہ گرائے۔ میرا اسکیچ بنوانے کی کیا ضرورت تھی؟ تم ہوا کے دوش پہ کہہ دیتی۔ انگلی گول گول گھمائی کہ آلیان مجھ سے ملنے آ جاؤ اور میں آ جاتا۔ سینے پر ہاتھ رکھ کر سر جھکایا، پھر سیدھا ہوا۔ وہ بنا پلک جھپکائے اسے دیکھ رہی تھی۔ تم بھی میرا اسکیچ بنا سکتی تھی، لیکن شاید تم نے اس روز مجھے ٹھیک سے دیکھا نہیں تھا۔ ڈونر لیتے وقت ہم نے انوائرمنٹ کے بارے میں بات کی تھی، بھول گئی؟ مالا نے کچھ کہنے کے لیے ہونٹ کھولے، لیکن الفاظ حلق میں اٹک گئے۔ کچھ تھا جس نے اس کے سارے وجود کو پکڑ لیا تھا۔ تم سے بولا نہیں جا رہا ہے نا، تمہاری گردن کو کوئی پکڑ رہا ہے جیسے۔ آلیان ریلنگ کی طرف پشت کیے کھڑا تھا، وہ ریلنگ جس کے عقب میں جنگ کا منظر تھا، اور وہ اس سے 2 فٹ کے فاصلے پہ ساکت کھڑی تھی، بے یقینی سے ساکت۔ کیا یہ سرکار تھا؟ اس کا ذہن منجمد تھا، کسی قسم کا کنارے ملانے سے قاصر۔
میں اس نے کچھ کہنا چاہا لیکن شاید شور تھا یا اس شخص کا اثر، الفاظ حلق میں پھنس گئے۔ ہم کزنز ہیں، کیا تمہیں ہلال نے نہیں بتایا؟ ہلال؟ وہ چونکی، اپنی آواز مختلف سے سنائی تھی۔ بدر میرے پاس ہے۔ ایک دم جیسے بہت سا خون مالا کے چہرے پہ سمٹ آیا۔ اسے لگا وہ اس پہ جھپٹ پڑے گی لیکن قدم ہلنے سے انکاری تھے۔ اگر تم نے اس جگہ کوئی ریئیکشن دکھایا تو بدر تمہیں زندہ نہیں ملے گا۔ اس کی مٹھیاں بھیج گئیں، زب سے سانس اندھا کھینچی۔ میں میں کیسے مانوں کہ تم سچ بول رہے ہو؟ اس نے خود کو غراتے سنا۔ وہ مجمع کے درمیان اس کے ساتھ تنہا کھڑی تھی۔ اسے چلانا چاہیے، پولیس، سیکیورٹی، کسی کو بلانا چاہیے۔ وہ کیوں نہیں بلا پا رہی تھی؟ اگر بدر میرے پاس نہ ہوتا تو میں کیوں یہ دعویٰ کرتا کزن؟ افسوس سے سر دائیں بائیں ہلائے، پھر آواز دھیمی کی۔ میں نے تمہیں زارا کے ہاتھ پیغام بھیجوایا تھا کہ بدر میرے پاس ہے۔ اس نے نہیں بتایا؟ کون زارا؟ اس نے اشرفی سے اس نوجوان کو دیکھا۔ وہ کس زارا کی بات کر رہا تھا؟ اس کی تو کوئی فرینڈ یا رشتے دار کا نام زارا نہ تھا۔ بدر میرے پاس بالکل محفوظ ہے۔ میں کوئی برا آدمی نہیں ہوں، بس تھوڑا انگلی اور انگوٹھے کے درمیان فاصلہ بنا کے دکھایا۔ تھوڑا شر پسند ہو۔ مجھے پرسکون دنیا اچھی نہیں لگتی، میں جان بوجھ کے چاؤس پیدا کرتا ہوں، پھر اسے خود ہی توازن پہ لے آتا ہوں۔ سائڈ ہابی؟ ہاتھ نیچے گرائے اور مسکرا کے اسے دیکھا۔ وہ انہیں عجیب سی نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ کیا وہ حیران زیادہ تھی یا بے یقین؟ آلیان، میرا نام آلیان ہے۔ ہو سکتا ہے ہلال نے تمہیں نہ بنایا ہو۔ سویٹ گرل، ہم ایک ساتھ قید تھے۔ پھر رک کے تصحیح کی۔ میں قید نہیں تھا۔ میری قید اس وقت ختم ہو گئی تھی جب میں نے نگینہ بیگم کو اپنی ماں تسلیم کر لیا تھا۔ حالانکہ میرے بایولوجیکل مدر، اس کی طرف اشارہ کیا، تمہاری آنٹی کبیرہ تھی۔ پس منظر میں کوئی گولا پھٹا، چیخوں کی آوازیں گونجی۔ اور رہی ہلال تو وہ اپنے بھائی کی طرح ضدیں نکلی۔ اگر وہ نگینہ بیگم کی بات سن لیتی تو اس کی زندگی بھی میری طرح آسان ہوتی۔ آلیان کو شور کے باعث اونچا بولنا پڑ رہا تھا۔ وہ یکٹک اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ اثر جس کے زیر ہو کر وہ چند لمحے پہلے بولنے سے معذور ہو چکی تھی، وہ دھیرے دھیرے زائل ہونے لگا۔ اب وہاں صرف حیرت تھی، اشرفا تھا۔ یہ تھا سرکار، اس شخص نے اس کا بچہ اغوا کیا تھا۔ اگر میرا تعارف ہضم ہو گیا ہو تو ہم کام کی بات کریں۔ میرا بیٹا تمہارے پاس ہے؟ وہ اب غصے میں نہیں تھی، وہ جیسے الجھن سے سوال پوچھ رہی تھی۔ کہاں نہ وہ میرے پاس ہے۔ تم ٹھیک تھی مالا، ایک نیا سرکار اپنا وجود رکھتا ہے۔ میں نے اپنی ماں کی لیگیسی کو آگے بڑھایا ہے۔ تم ٹھیک تھیں اور تمہارے خواب بھی، جن میں تم مجھے دیکھتی آئی ہو۔ وہ اگلا سانس نہ لے سکے۔ تمہیں کیسے؟ میں سرکار ہوں، اور سرکار بننے کے لیے جو قیمت چکانی پڑتی ہے، اس کے بدلے میں مجھے بہت سی آنکھیں ملی ہیں جو میرے دوستوں اور دشمنوں کا پیچھا کرتی ہیں۔ بدر سے کیا دشمنی تھی تمہاری؟ وہ ابھی تک آنکھوں میں شک اور الجھن لیے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کا قصور یہ ہے کہ وہ زیاد سلطان کا بیٹا ہے اور زیاد میرا دشمن ہے، لیکن آلیان نے ٹوپی کے نیچے سے بال کھجائے۔ آئی ایم ریئلی سوری، اس شعری مشکل کے لیے جو میری وجہ سے تمہیں اٹھانی پڑی۔ سوری؟ اس سے پلکیں جھپکائی۔ کیا وہ اپنے ہوش میں تھا یا کسی ڈرگ کے زیر اثر تھا؟ میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ یہ وہ آخری تکلیف ہے جو تمہیں میری طرف سے ملی ہے، کیونکہ میں تمہیں بدر واپس کر دوں گا اگر… مالا کا سانس رک گیا۔ اگر کیا؟ وہ اس کی آنکھوں سے نگاہیں نہیں ہٹا پا رہی تھی۔ اگر تم وہ کرو جو میں چاہتا ہوں۔ آلیان نے اس کی آنکھوں میں دیکھا، اور اس لمحے کشمالہ مبین کو احساس ہوا کہ اگر وہ اسے گلاتا کی چھت سے کود جانے کو کہے تو وہ بنا سوچے سمجھے یہ کر دے گی۔ اگر وہ اس سے اس کی ساری عمر کی کمائی سے دوہری رقم بھی مانگ لے تو وہ خود کو گروی رکھوا کے رقم ادا کر دے گی۔ وہ کچھ بھی کرنے کو تیار تھے۔ کیا چاہتے ہو؟ کیا کروں میں؟ آلیان نے جواب نہیں دیا۔ اپنا سفید ہاتھ جیب میں ڈالا اور جب وہ باہر آیا تو اس میں ایک موبائل تھا۔ اسکرین اپنی طرف کیے وہ اب ایک نمبر ملا رہا تھا، شاید ویڈیو کال، کیونکہ رابطہ ملنے کی ٹون سنائی تھی۔ وہ موبائل کی پشت دیکھ سکتی تھی اور مدھم سی آواز بھی سن سکتی تھی۔ کیوں کال کر رہے ہو مجھے؟ اگر مجھے بلیک میل کر کے… ایک ناگوار سی نسوانی آواز گونجی۔ 10 کب کے بج گئے زارا، تمہاری مہلت ختم ہو گئی، دیکھو میں کس کے ساتھ ہوں۔ کہتے ہوئے آلیان نے رخ موڑا، یوں کہ اب وہ کشمالہ کے ساتھ کھڑا تھا اور موبائل سیلفی کے انداز میں اٹھا رکھا تھا۔ اسکرین پر زارینہ فرید کا بگڑا بگڑا چہرہ دکھائی دے رہا تھا۔ وہ غصے میں کچھ کہہ رہی تھی۔ اس کی نگاہ مالا پہ پڑی۔ یکدم اس کا چہرہ منجمد ہو گیا، اگلے ہی لمحے اسکرین سیاہ ہو گئی۔ آلیان نے ہنس کے سر جھٹکا اور موبائل جیب میں ڈالا، پھر اس کی طرف پلٹا۔
اب وہ اس کے بہت قریب تھا اور وہ اس کے آفٹر شیو کی خوشبو بھی سونگھ سکتی تھی۔ میں بدر کو تمہارے حوالے کر دوں گا اگر تم ایک سچ بولنے پہ تیار ہو جاؤ۔ کیسا سچ؟ اس کا ذہن سائیں سائیں کر رہا تھا۔ زارا؟ یہ والی زارا کیسے؟ تمہیں ماہر کو وہ بتانا ہوگا جو میں تمہیں بتانے جا رہا ہوں۔ ارد گرد پھیلے سیاح اور گولے بارود سے لیس منظرنامہ سب جیسے غائب ہو گیا تھا۔ بس وہ تھی اور ساتھ سرگوشی میں کہتا ہوڈی والا نوجوان۔ زارینہ فرید میری کلائنٹ ہے اور اس نے اپنے باپ پہ جادو کروا کے اس کو ٹیومر کا شکار کیا ہے۔ کشمالا ٹکر ٹکر اسے دیکھی گئی، ایسے جیسے کسی دیوانے کا چہرہ دیکھتے ہیں۔ ٹیکنیکلی اس نے مجھے ماہر پہ جادو کرنے کا کہا تھا تاکہ ان دونوں کی شادی ہو جائے، مگر میں ماہر کے ریڈار پر نہیں آنا چاہتا تھا۔ اس لیے میں نے اس کے بجائے مالک فرید پر عمل شروع کر دیا، جس سے ان کا ٹیومر ریکرنگ ہو کر واپس آ گیا۔ اور ریسٹ از ہسٹری۔ وہ اسی انداز میں مسکرایا۔ وہ ابھی تک جیسے سمجھ نہیں پا رہی تھی، کوئی کیسے اس طرح مسکرا کے یہ سب کہہ سکتا ہے؟ کیا مطلب؟ زارا کیوں؟ اس دراز قد سنہری بالوں والے نوجوان کے الفاظ اسے ٹکرا کے واپس پلٹ رہے تھے۔ کیا تمہیں سمجھ میں نہیں آیا؟ آلیان نے اس کے چہرے کے سامنے چٹکی بجائی۔ زارا کی ماہر سے منگنی میرے جادو کا نتیجہ ہے۔ مالک فرید کی بیماری بھی میرے جادو کا نتیجہ ہے، اور اس کے لیے زارا نے مجھے ایک خطی رقم ادا کی ہے۔ تم جھوٹ بول رہے ہو۔ تم نے ابھی اسے ویڈیو کال پہ دیکھا ہے، کیا وہ بھی جھوٹ تھا؟ مالا نے کچھ کہنا چاہا، لیکن کچھ تھا فضا میں، الفاظ حلق تک پھنس گئے۔ اور یہ وہ سچ ہے جو تم جا کے ماہر فرید کو بتاؤ گی۔ جس دن تم ماہر کو یہ سچ بتا دو گی، اس رات بدر تمہارے گھر پہنچ جائے گا۔ گھر یعنی ماہر کے اپارٹمنٹ میں جہاں تم رہ رہی ہو۔ فیصلہ تمہارا ہے۔ وہ مسکرا کے اسے دیکھتے ہوئے قدم قدم پیچھے ہٹنے لگا، پھر پیشانی تک 2 انگلیاں لے جا کر سلام کیا اور پلٹ گیا۔ وہ اسی طرح وہاں کھڑی رہی، کتنی ہی دیر ساکت جامد، پھر بدقت قریب بنے زینے پر بیٹھی، گہرے سانس لے کر خود کو پرسکون کرنے کی کوشش کی، کیونکہ دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ یہ کیسا احساس تھا جس نے اسے جکڑ لیا تھا؟ اس نے سیکیورٹی کو کیوں کال نہیں کی؟ اس سے پولیس کیوں نہیں بلوائی؟ وہ اپنا فون تک نہیں نکال سکی۔ اس کا سارا خون سمٹ کے چہرے میں آ گیا۔ وہ کہہ رہا تھا اس نے بدر کو اغوا کیا ہے۔ اتنے مہینوں کی تکلیف، کسی بچے کی جلی ہوئی لاش، بدر کو کسی کوریئر کے ہاتھوں استنبول پہنچانا، سب اسی کا کام تھا۔ اس نے اس کا منہ کیوں نہیں نوچ لیا؟ وہ سحر اب ٹوٹ چکا تھا۔ وہ بے اختیار زینے اترنے لگی، اسے اس کے پیچھے بھاگنا تھا۔ سیاحوں کا سمندر اس طرف آ رہا تھا۔ اسکول کا گروپ ٹور، بہت سے لوگوں سے ٹکرائی، وہ بہت سے سوری کہے، لیکن جب تک وہ ایگزٹ تک پہنچی وہ نوجوان کہیں نہیں تھا۔ زینوں سے اوپر جنگ اسی زور و شور سے جاری تھی۔ وہ واپس آفس نہیں گئی۔ اس سے ماہر کو بھی کچھ نہیں بتایا، بادل بھی نہیں برسے، دونوں ہی تیار نہیں تھے۔ اوپر سے بیربل کی کال آ گئی۔ وہ پہلی دفعہ اس سے فیور مانگ رہا تھا۔ وہ ہانی مون پہ تھا اور چاہتا تھا کہ مالا بیکری جا کے آج کے اکاؤنٹس دیکھ لے اور پیسوں کا حساب کتاب کر لے، کیونکہ کل بیکری کے پاس ایک کیٹرنگ آرڈر تھا۔ عام حالات میں وہ بیربل کو ضرور جتاتی کہ وہ فارغ نہیں ہے، لیکن اس وقت یہ غنیمت تھا۔ وہ ماہر کا سامنا کرنے سے بچ جائے گی۔ اسے ابھی اس سب کو جذب کرنا تھا جو آلیان نے اسے بتایا تھا۔ یعنی آلیان کے بارے میں میری ساری تھیوریز غلط ثابت ہوئی؟ ماہی نے سنتے ہی مایوسی کا اظہار کیا تھا۔ وہ اس وقت بیکری کے کاؤنٹر کے اونچے اسٹول پر بیٹھی تھی اور کانوں میں ہینڈز فری لگے تھے۔ سامنے اسکرین پر بیکری کا پورٹل کھولا تھا۔ ویسے کیا وہ واقعی آلیان تھا؟ وہ لڑکا جس کے بارے میں بچپن سے ہم سنتے آئے ہیں کہ کبیرہ تائی سے ان ٹچ ہوگا؟ وہ کیا تمہیں اس کی پڑی ہے؟ تم وہ نہیں سن رہی جو میں بتا رہی ہوں؟ بدر اس کے پاس ہے۔ وہ غرائی، سارا غصہ اور فرسٹریشن اب واہی پہ نکلنی تھی۔ گزرتے ہوئے اسٹاف نے گھور کر اسے دیکھا۔ وہاں کسی کو بھی اس کی مداخلت پسند نہیں آئی تھی۔ وہ جب سے آ کے بیٹھی تھی وہ لوگ اس کے ساتھ تعاون نہیں کر رہے تھے۔ عجیب قوم تھی یہ، زبان نہیں سمجھتے تھے یا نہ سمجھنے کی اداکاری کرتے تھے، اور حد درجے کے سست۔ ہاں مگر ماہی دھیمی ہوئی۔ اس نے کیوں کیا بدر کو اغوا؟ وہ کہنا چاہتی تھی کہ دیکھو ماہی، میرا بدر زندہ ہے، سب کے بچے نہیں مر جاتے، دیکھو میں درست تھی۔ لیکن اس نے گہری سانس لے کر سب کچھ اندر دبا دیا۔ پتہ نہیں، زیاد سے دشمنی شاید۔ اور وہ صرف اس لیے بدر کو چھوڑ دے گا اگر تم ماہر اور زارا کی منگنی توڑوا دو؟ منگنی توڑوانے کا نہیں کہا، صرف بتانے کا کہا ہے۔ اس بتانے کا انجام یہی ہوگا نا؟
दोनों तरफ खामोशी छा गई। वो लब काटती स्क्रीन को देखी गई। तुम्हें माहिर को बता देना चाहिए। ऐसे कैसे बता दो? क्या मालूम वो झूठ बोल रहा हो। फिर ज़ारा ने उसकी वीडियो कॉल क्यों उठाई? जाहिर है वो एक दूसरे को जानते हैं। मैं उन दोनों के दरमियान नहीं आना चाहती। यानी तुम इन दोनों के दरमियान आ सकती हो? माही चौंकी। फिर उसकी आवाज़ में तशवीश दर आई। माला, तुम्हारे और माहिर के दरमियान क्या चल रहा है? पहले गलत फहमियाँ थी, अब वो नहीं रही। बाकी वो मेरी मदद कर रहा है और कुछ नहीं। उसके दो टोक अंदाज पे माही मजीद कुछ न कह सकी। अब तुम क्या करोगे? वही सोच रही हूँ। बाहर से बादलों के जोर से गरजने की आवाज़ आई तो उससे चेहरा उठाया। बेकरी पे रश आज मामूल से कम था। इक्का दुक्का लोग आते और चले जाते। ग्लास वॉल्स के बाहर मगरिब फैल चुकी थी और आसमान बादलों से स्याह था। मगर ना जाने उन्हें किस चीज़ ने रोक रखा था, और ना जाने उसे किस चीज़ ने रोक रखा था। उसने कई दफ़ा मोबाइल उठाया और माहिर के नंबर पर अंगूठा रखा, फिर उसे नीचे कर दिया। वो उसे क्या बताए, कितना बताए? नो फिल्टर, नो जजमेंट का दावा करना आसान था, पूरा करना बहुत मुश्किल। क्या अजीब हिसाब किताब है। वो अब अपनी झंझलाहट पोर्टल पर निकाल रही थी। ठक ठक कीज दबाती, माथे पर बल लिए मोबाइल चेहरे के करीब किए, वो बैरबल को मैसेज भी रिकॉर्ड करके भेज रही थी। इस दौरान दरवाज़ा बहुत दफ़ा खुला और बंद हुआ। उसने सर नहीं उठाया, लेकिन इस दफ़ा उसने दरवाज़ा खुलने से पहले एकदम चेहरा उठाया। जानती थी अगले ही लम्हे वो चौखट पे नमोदार हुआ। माला के होंठों पर मुस्कुराहट दर आई। उंगलियां कीबोर्ड से हटाई और पीछे को हुई, जैसे कंधों का तनाव एकदम से खत्म हो गया हो। क्या शहर में कोई दूसरी कॉफ़ी शॉप नहीं मिली? वो मुस्कुरा के खड़ी हुई। इस वक्त तक सारी अच्छी कॉफ़ी शॉप्स बंद हो चुकी होती है। वो टाई ढीली करता मुस्कुराते हुए काउंटर के करीब चला आया। बारिस्ता तेजी से आगे बढ़ी, लेकिन माला ने हाथ उठाकर उसे रोका। डार्क रोस्ट, मीडियम, 1 मिल्क, नो शुगर। उसे उसका कॉफ़ी ऑर्डर याद था, कभी भूला ही नहीं था। वो कनाडा के उस मॉल की कॉफ़ी शॉप में कैप पहने खड़ी थी और वो उसके सामने खड़ा कॉफ़ी का ऑर्डर दे रहा था। इस वक्त सिर्फ डीकैफ, लेकिन अच्छा बनाना। अब्रू उठा के तंबी की। वो कॉफ़ी मशीन की तरफ जाते जाते चौंकी। पहले वो शाम में डीकैफ नहीं लेता था, सिर्फ वक्त बदला था, या कॉफ़ी पीने वाला भी। सुना है आज तुम इंस्पायरेशन के लिए सिटी टूर पर निकली थी, कुछ इंस्पायर किया? भाप उड़ाता कप काउंटर पर रखा तो वो जो ऊंचे बार स्टूल पर बैठा था, कप अपनी तरफ खिसकाते हुए बोला। माला ने चौंक के उसे देखा। तुम्हें किसने बताया? साथ ही थूक निकला। शबनम ने। माहिर ने कॉफ़ी की भूरी सतह को देखा, फिर उसे। ब्राउन क्यों? वो मुस्कुरा दी। पर्पल क्यों? एक डील करते हैं। घूंट भर के कप नीचे रखा। अगर मैं तुम्हें बता दूं कि मेरा नंबर 555 क्यों है, तो क्या तुम बता दोगी कि ब्राउन क्यों? अब देर हो चुकी है। मैं शबनम से पूछ चुकी हूँ, ये तुम्हारा डेट ऑफ बर्थ है। माहिर ने अफसोस से सर दाएं बाएं हिलाया। मैं क्या करूं जो तुम बताओगे? एक सवाल। उसने अंगश्ते शहादत उठाकर दिखाई। एक सवाल का जवाब दोगे? श्योर। माहिर ने मुस्कुराहट दबाई, एक और घूंट भरा, फिर दाईं तरफ देखा जहां स्टाफ ठक खिड़कियां बंद कर रहा था। वो कुछ कहने लगा, फिर रोक के उसे देखा। तुम यहाँ बैठना चाहती हो या नहीं? इनको क्लोजिंग करने दे। एक तेज निगाह बारिस्ता लड़की पर डाली, जो खटखट दराजों में चीजें दुरुस्त करके उन्हें बंद कर रही थी, और झुक के अपना बैग और खड़कता हुआ शॉपिंग बैग उठा लिया। मुझे तुमसे एक और बात भी करनी थी, उसके बाद मैं घर जाऊंगी। मायर ने एक घूंट में कॉफी खत्म की, कप काउंटर पर रखा, बारिस्ता को इशारा किया। वो तेजी से उसकी तरफ बढ़ी, कप उठाया, काउंटर पर गिरे, एक कतरा पहुंचा, मुस्कुरा के माहिर को शब बखैर कहा, वापस माला को देखा और मुस्कुराहट सिमट गई। एक को चटते निगाह उस पर डाल के किचन की तरफ बढ़ गई। वो दोनों साथ साथ बाहर निकले। ठंड बढ़ती जा रही थी, मगर आसमान अभी तक जब्त किए हुए था। कहीं कहीं बिजली चमकती और सारे को रोशन कर देती, फिर अंधेरा छा जाता, खुश्क अंधेरा। अपना सवाल पूछो। वो सड़क किनारे चल रहे थे जब माहिर ने उसे याद दिलाया। उसकी खामोशी पे गर्दन मोड़ के उसे देखा। वो शॉपिंग बैग से कुछ निकाल रही थी। हाथ बाहर आया तो एक नीली गर्म टोपी थी जिसके ऊपरी सिरे पर ऊन की गेंद यानी पॉम पॉम थी। ये टोपी तुम्हें 20-25 साल पहले लेनी चाहिए थी। वो मुस्कुराहट दबाए उसे देख रहा था, जो टोपी को जबरदस्ती खींच के सिर पर फिट कर रही थी, और बिला आखिर वो फिट आ गई। ये अपने लिए नहीं ली, बदर के लिए ली है। माहिर की मुस्कुराहट थम गई। निगाह शॉपिंग बैग पे डाली। उसमें से चंद स्वेटर्स और एक जैकेट झलक रही थी, बच्चे के साइज की।
وہ واپس سائڈ واک پہ چلنے لگی تو ماہر نے دیکھا ٹوپی کے پیچھے ٹیگ بھی لٹک رہا ہے جسے مالا نے نہیں دیکھا تھا۔ تم اس کے شاپنگ کرتی رہتی ہو؟ آج کی ہے کیونکہ مالا نے خشک لبوں پر زبان پھیری۔ آج مجھے میوزیم میں آلیان ملا، سرکار آلیان۔ پھر چہرہ موڑ کے ماہر کو دیکھا جو بیچ سائڈ واک کے رک گیا تھا اور اسے یوں دیکھ رہا تھا جیسے اس کا دماغ چل گیا ہو۔ کیا مطلب؟ کشمالا مبین نے گہری سانس لی۔ اب وہ دونوں آمنے سامنے کھڑے تھے۔ ایک طرف سے ٹریفک تیزی سے گزر رہا تھا، 5 کارز، 2 بائکس اور ایک واٹر ٹرک کے گزرنے تک وہ تمام قصہ سنا چکی تھی، سوائے اس آخری بات کے۔ نہیں، میں سمجھا نہیں۔ اس لڑکے نے اعتراف کیا کہ وہ سرکار ہے اور تمہارا بیٹا اس کے پاس ہے۔ ہاں، اس نے شانے جھٹکے۔ میں کہتی تھی نا سرکار وجود رکھتا ہے۔ نہیں مگر کیوں؟ وہ کیا چاہتا تھا؟ اس سے تھوک نکلا۔ پتہ نہیں۔ اس نے کوئی مطالبہ کیا ہوگا، کوئی تاوان، کوئی شرط؟ نہیں، اس نے سر دائیں بائیں ہلایا۔ پھر وہ تم سے ملنے کیوں آیا؟ صرف اپنی شکل دکھانے؟ وہ غور سے اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ اس کا دل بری طرح دھڑکا۔ اس نے بس یہی بتایا کہ بدر کا قصور زیاد کا بیٹا ہونا ہے، اس لیے اس نے اغوا کیا اور پھر سے تھوک نکلا۔ وہ اسے واپس کر دے گا۔ کب؟ اس نے اور کچھ نہیں بتایا، بس ایسے ہی عجیب سی باتیں کر کے وہ چلا گیا۔ میں اتنی شوق تھی یا اس نے کچھ کیا تھا میرے ساتھ کہ میں اسے روک نہیں سکی۔ لیکن ماہر نفی میں سر ہلا رہا تھا۔ نہیں، وہ صرف یہ بتانے نہیں آیا تھا، اس کا کوئی مقصد ہوگا۔ پھر رک کر اسے دیکھا، یوں کی آنکھوں کی پتلیاں سکوڑ رکھی تھیں۔ آر یو شیور اس نے کچھ نہیں کہا؟ نہیں۔ اس نے گردن دائیں بائیں ہلائی۔ ماہر چند لمحے اسے دیکھتا رہا۔ وہ چند لمحے بہت بھاری تھے۔ اسے اپنا چہرہ بالکل مطمئن رکھنا تھا، البتہ اس کی پلکیں لرزی تھیں۔ اوکے، تمام، اس کا مقصد سامنے آ جائے گا۔ وہ اب خاموشی سے چلنے لگی۔ کنکھیوں سے وہ اس کی ٹوپی کے پیچھے لٹکتا ٹیگ دیکھ سکتا تھا۔ ایک دفعہ کچھ کہنے لگا لیکن وہ سڑک عبور کر رہی تھی۔ سامنے شور لائن تھی اور اس کے پار باسفورس کا سیاہ پانی جو عمارتوں کی روشنی میں جھلبلا رہا تھا۔ شاید وہ زیاد کا ساتھی ہو۔ وہ دونوں پانی کے کنارے رکھے اونچے پتھروں پر بیٹھ گئے تو وہ استنبول کی اسکائی لائن کو دیکھتے ہوئے کہنے لگا، ساتھی ہوتا تو زیاد کے بیٹے کو کیوں اغوا کرتا؟ وہ اسے تیزی سے بولی، پھر گہری سانس لی اور آواز دھیمی کر لی۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ زیاد بدل گیا ہے یا ایک دم سے اچھا ہو گیا ہے، نہیں، لیکن ایک دفعہ تمہیں میری بات ماننی پڑے گی۔ تم ہر دفعہ درست ہوتے ہوگے لیکن اس دفعہ میں بھی غلط نہیں ہوں۔ سرکار ہے اور بدر اسی کے پاس ہے۔ ماہر نے سر اس بات میں ہلا دیا۔ شاید وہ تم سے دوبارہ ملنے کی کوشش کرے۔ اس کے ذہن کی جمع تفریق جیسے پوری نہیں پڑ رہی تھی۔ کچھ تھا جو غلط تھا، مسنگ تھا۔ تم نے کہا تھا میں تم سے ایک سوال پوچھ سکتی ہوں۔ وہ چونکا، پھر اسے دیکھا جو 7 پتھر پہ بیٹھی تھی اور اس کی سبز آنکھوں میں دور روشن عمارتوں کا عکس جھلملا رہا تھا۔ پوچھو۔ وہ ہلکا سا مسکرایا۔ مالا چند لمحے اس کی آنکھوں میں دیکھتی رہی۔ تم بدر کا نام کیوں نہیں لیتے؟ ماہر کی مسکراہٹ سمٹ گئی، چہرہ واپس پانی کی طرف پھیر لیا۔ کیا اس لیے کہ وہ زیاد کا بیٹا ہے؟ پانی پہ دور سے ایک فیری تیرتا ہوا آ رہا تھا۔ اس کے عرصے پر میوزک اور شور کی آوازیں تھیں، غبارے بھی لگے تھے جیسے کوئی پارٹی عروج پر تھی۔ تمہیں میرا کافی آرڈر یاد تھا؟ بہت دیر بعد وہ بولا۔ وہ خاموشی سے سنہری چادر میں ڈوبے پانی کو دیکھے گئی۔ مگر آج میری کافی بناتے ہوئے تم وہ نہیں تھیں جیسے وینکوور میں ہوتی تھی۔ وہ لڑکی تلخ تھی، خوفزدہ، غصے میں۔ تم بدل گئی ہو، بلکہ تم اس مالا جیسی بن چکی ہو جس سے میں پہلی دفعہ ملا تھا، اوشن میں، جاب انٹرویو کے وقت، کرائسس سے پہلے کی مالا۔ وہ مسکرائی۔ وہ اس کی پرسکون زندگی کو بدلنے والے دن سے پچھلی صبح کی بات کر رہا تھا۔ وہ مالا ٹھنڈے مزاج کی تھی، مسکرانے والی اور مہربان۔ اس کے اندر امن تھا جو میرے اندر نہیں تھا۔ شاید میں اسی امن کو تلاش کر رہا تھا۔ کرائسس ہمیں بدل دیتا ہے لیکن اگر ہم اس کو ہرا دیں تو اپنے اصل کی طرف واپس پلٹ جاتے ہیں۔ تم مجھے یہ کیوں بتا رہے ہو؟ میں بھی ویسا نہیں تھا جیسے شمس نے مجھے بنا دیا۔ شمس؟ میرے باپ کا باڈی گارڈ، جس نے میری ماں پہ سحر عشق کیا تھا۔ وہ نگینہ بیگم کا کلائنٹ تھا۔ اوہ، اس نے میرے باپ پر سحر مرض کیا تھا جس سے ان کو ٹیومر ہو گیا، یا شاید ٹیومر ان کی قسمت میں تھا۔ جادوگر یوں ہی گنہگار ہوا۔ اور تمہاری ماں نے ان کی ڈیتھ کے بعد؟ نہیں، ڈیتھ سے پہلے جب وہ بیمار تھے تب ماں نے انہیں چھوڑ دیا اور شمس سے شادی کر لی۔ اس کا منہ کھل گیا، پھر سنبھل کر جلدی سے بولی، آئی ایم سوری۔ بیربل نے سمجھوتا کر لیا، میں نہیں کر سکا۔ آئی ایم سو سوری ماہر۔ وہ اسے دیکھ رہی تھی اور وہ اپنے جوتوں کو۔
उसकी मां ने उसकी गर्दन झुका दी थी। अब्बा ने मां को अपनी दौलत से महरूम नहीं किया, लेकिन मैं जानता था शम्स की नज़र उसी दौलत पर है। वो किसी न किसी तरह हमारी कंपनी का हिस्सा बनना चाहता था। उससे बहुत कोशिश की, मगर अब्बा के बाद मालिक और मैं एक पेज पर रहे। हमने माँ को बहुत से कानूनी तरीक़ों से उस दौलत को ज़ाया करने से रोके रखा। फेरी के अर्शे पर शोर मचाते नौजवानों की आवाज़ें बुलंद हो रही थीं। वो खुश थे या शायद दुनिया को यकीन दिलाना चाह रहे थे कि वो खुश थे। उस वक्त हम में से कोई जादू जिन्नात पर यकीन नहीं करता था। जब शम्स किसी कानूनी तरीके से कंपनी में दाखिल ना हो सका तो उसने रूहानी तरीके अपना लिए। उसने मेरे ऊपर कुछ करवाया, मुझे आवाज़ें आने लगीं और मेरा पैनोरिया शुरू हो गया। खौफ उन चीज़ों की ग़िज़ा है। माँ के इस अमल से पहले मैं ठंडे मिजाज का आदमी था, लेकिन शम्स के आने के बाद, क्राइसिस के बाद, मैं तल्ख हो गया, गुस्से वाला। मेरा गुस्सा काबू नहीं होता था और वही मेरी कमज़ोरी बन गया। गुस्सा और खौफ, जिन्नात इन दो चीज़ों को इस्तेमाल करते हैं। उसने घुटने सीने से लगा लिए और थोड़ी उन पर रखे उसे देखी गई। वो आहिस्ता आहिस्ता बोलता अब सामने देख रहा था। इमारतों की रोशनी में उसकी आंखें भी झिलमिलाने लगी थीं। सबरीना ने मुझे एहसास दिलाया कि रूहानी ताकतें वजूद रखती हैं, मगर मैं उन चीज़ों का मुकाबला नहीं कर सका। मैंने सबरीना पर भी हमला किया। सबरीना ठीक है, उसने निगाहें चुरा ली। दिल में कलक से उभरा। डोंट वरी, वो महफूज है, ज़्याद उसको कभी नहीं तलाश कर सकेगा। पानी अब पुरसुकून होने लगा था, क्योंकि फेरी अपना चक्कर मुकम्मल करके उनसे दूर जा रही थी। मालिक हमेशा मेरे साथ खड़ा रहा था। वो चाहता तो अब्बा के मरने के बाद हमारी दौलत में नकब लगा सकता था। उस दौलत में उसका हिस्सा बहुत कम था, लेकिन उसने अमानत का हक अदा किया। उसने कंपनी को बचाए रखा, मगर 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 माँ और शम्स ने उसको भी कंफ्यूज कर दिया। मेरा साइकोसिस उसे दिखाई दे रहा था। मालिक जादू को नहीं मानता था, इलाज को मानता था। उसने मुझे माँ के साथ मिलकर जहनी अमराज के अस्पताल दाखिल करवा दिया। माहिर ने गर्दन उठा के स्याह आसमान को देखा। बादल हर तरफ फैले थे, अंधेरे पे अंधेरा, दरमियान में कहीं से चांद झलक रहा था, आधा चांद। मैं उस दिन को कभी नहीं भूल सकता जब मालिक की रिपोर्ट करने पे वो मुझे लेने आए थे। किसी मुजरिम की तरह उन्होंने मुझे गिरफ्तार किया था, फिर वो मुझे राहदारी में ज़बरदस्ती आगे ले जा रहे थे। तब चांद को देखते हुए कह रहा था वो। तब हिलाल ने मुझे रोका था और उसने कहा था कि जब मैं वापस आऊँगा तब वो वहाँ नहीं होगी। हिलाल ऐसी पुरस्कार बातें किया करती थी, लेकिन तब उसने वो नाम लिया था कि वो उसका इंतज़ार करेगी, वो उसको बचा लेगा। बदर? माहिर ने इस बात में गर्दन हिलाई। अगले चंद माह जो असाइलम में गुजरे, ये नाम मेरे जहन पे दस्तक देता रहा। कौन बदर? वो किसकी बात कर रही थी? जब मैं अपने खौफ का मुकाबला करके तंदुरुस्त होकर बाहर आया, तब तक बहुत सा नुकसान हो चुका था। ज़ियाद ने मेरी माँ को मार दिया था, हिलाल गायब थी। फिर मैंने अपनी ज़िंदगी की टूटी किरचियाँ समेटी और अपने असल की तरफ वापस लौटा। खुद साख्ता जिलावतनी इख्तियार की और हिलाल को ढूंढने लगा, लेकिन ये नाम हमेशा जहन में रहा। ये नाम वाहिद लीड था जो मुझे हिलाल तक ले जा सकता था। दरमियान में कई नाम आए, कशमाला मुबीन, आलियान सादान, कबीरा बेगम, मगर बदर को कोई नहीं जानता था। अब उसने गर्दन मोड़ के माला को देखा। उसकी आंखें भीगी हुई थी। मैं इसलिए उसका नाम लेने से नहीं हिचकिचाता क्योंकि वो ज़ियाद का बेटा है, बल्कि इसलिए कि वो मेरा एक ट्रॉमा है। मुझे वो दिन याद आता है जब मुझे किसी कैदी की तरह एम्बुलेंस में डालने ले जा रहे थे और राहदारी की दीवार पर मून फ्रेजर्स के स्टिकर्स लटक रहे थे, बदर से हिलाल और हिलाल से बदर तक। चंद सानिये खामोशी से कट गए। फेरी दूर जा चुका था और आवाज़ें दम तोड़ चुकी थीं। क्या तुम कभी मुकम्मल तौर पर हील हो सकोगे माहिर? कोई भी मुकम्मल तौर पर कभी हील नहीं हो सकता माला। मैं भी नहीं, तुम भी नहीं, इस उम्र में तो कभी नहीं। बस हर वक्त खुद पे काम करना पड़ता है, अपने असल से करीब तरीन जाने के लिए। तुमने कभी अपनी माँ को माफ़ नहीं किया। माफ़ करने से हीलिंग कहाँ होती है? फिर वो उसकी तरफ घूमा और मुस्कुरा के उसे देखा। अब बताओ, मेरी दी हुई तकलीफ का रंग ब्राउन क्यों था? वो भीगी आंखों से मुस्कुरा दी। तुम्हारी दी गई तकलीफ जब भी याद आई, तुम्हारा चेहरा याद आया और उसकी आंखों में देखते हुए अब्रों से इशारा किया। एक लम्हे के लिए माहिर ने नासमझी से उसे देखा। ओह! फिर वो बेख्तियार हंस दिया। वो इस रंग को माला से जुड़ी चीज़ों में ढूंढता आ रहा था। वो रंग तो उसके अंदर था। अब तुम बताओ, पर्पल क्यों? ये डील नहीं हुई थी। मैं अपने हिस्से का जवाब दे चुका हूँ। वो हाथ झाड़ते हुए खड़ा हुआ। हम एक नई डील कर सकते हैं। मगर वो नफ़ी में सर हिला रहा था। वो उठ के उसके पीछे आई। तुमने ज़ारा से मंगनी क्यों की? वो वहीं से पानी के किनारे रुक गया। गहरी सांस लेकर सोचा। नो फिल्टर। जैसे उससे इजाज़त मांगी, उसने उस बात में सर हिलाया।
मालिक बीमार था और मैं गिल्टी। मैं उसे उसकी जिंदगी की आखिरी खुशी देना चाह रहा था। फिर तुम उससे इतना डिटैच्ड क्यों हो? माहिर ने अब्रू उठा के देखा। यानी? तुम्हारी शादी होने वाली है, इस वक्त तुम्हें उसके साथ होना चाहिए, लेकिन तुम नहीं हो। वो रुक रुक के कह रही थी, उसके चेहरे को बगौर देखते हुए। उनके ताल्लुक की गहराई कितनी थी। तुम्हें एकदम से ज़ारा का ख्याल क्यों आया? क्योंकि वो मुझे पसंद नहीं करती और तुमने मुझे अपने साथ वाला अपार्टमेंट दे दिया है। क्या वो ये बात जानती है? वो ये जानती है कि मैंने तुमसे तुम्हारी मदद का वादा किया है। उसके लिए मुझे जो करना हुआ मैं करूँगा। बाकी उसने मुझसे मंगनी मुझे जानते हुए की थी। मेरा लाइफ स्टाइल, मेरा काम, उसको सब मालूम है। क्या तुम उसके साथ यहाँ भी वॉक करने आते हो? वो दोनों आमने सामने खड़े थे। एक तरफ सड़क थी, दूसरी जानिब पानी। दोनों ही तारीख थे। नहीं, हम बचपन से एक दूसरे को जानते हैं। हमने बहुत सी पिकनिक्स और वेकेशंस एक साथ की हैं। कुछ भी नया। वो रुक गया और सर झटका। तुम क्यों पूछ रही हो? क्योंकि मुझे तुम्हारे और ज़ारा के रिलेशनशिप की फिक्र है। तुम ज़ारा के लिए फिक्रमंद हो या अपने लिए? अपने लिए? माला ने 2 बार पलकें झपकाई। वो हल्का सा मुस्कुराया। शायद तुम्हें यह खौफ है कि अगर तुम माहिर फरीद की शख्सियत को करीब से जान लो तो तुम्हें उससे मोहब्बत ना हो जाए। माला ने गहरी सांस खींची। अगर मुझे तुमसे मोहब्बत हुई तो तुम्हारी शख्सियत की वजह से नहीं होगी। वो चौंका, सांस रुक गया। फिर किस लिए होगी? तुम्हारे पैसे के लिए होगी ना। बहुत पसंद है मुझे पैसा, जिंदगी बदल जाएगी मेरी। आंखें घुमा के कहा और सर झटकती आगे बढ़ गई। वो जोर से हंस दिया। वो आगे जा रही थी और उसकी टोपी की गेंद दाएं बाएं झूल रही थी। मेरी कार इस तरफ पार्क्ड है। वो बेकरी से मुखालिफ सिमत में जा रही थी जब बाहिर ने पुकारा। और मेरी बस यहाँ से आएगी। मुड़े बगैर बाजू लंबा करके इशारा किया। हमारी एक ही मंजिल है माला। वो जैसे थक गया था। रास्ते अलग हैं। उठते हाथ की 3 उंगलियां हिलाई और आगे बढ़ती गई। वो वहीं खड़ा कितनी ही देर उसे दूर जाता देखता रहा। उसकी कही बात से चेहरे पे आई मुस्कुराहट अभी तक मौजूद थी। फिर सर झुकाया और उंगली में पहनी अंगूठी देखी तो मुस्कुराहट थमी। हकीकत ने जैसे दिमाग के 14 तबक खोल दिए थे। माहिर ने दोबारा चेहरा उठाया। वो दूर चलती जा रही थी। पहलू में शॉपिंग बैग उठाई जिसमें उसके बच्चे के कपड़े थे। वो बच्चा जिसको लेकर वो यहाँ से चली जाएगी। ये कशमाला मुबीन की हकीकत थी और वो फिर से वही गलती कर रहा था। वो उसकी हकीकत को भूलने लगा था और अपनी भी।